فإن قال حر لسيد عبد كاتب عبدك على كذا وشرط العتق بأدائه أو لا أي سواء قال على أني إن أديت فهو حر أو لم يقل ففعل وأدى الحر عتق ولم يرجع أي لا يرجع المؤدي على العبد لأنه متبرع في الأداء. صورت مسئلہ یہ بھئی، ایک اجنبی شخص ہے، اس نے غلام کے آقا سے کہا اپنے غلام کو مکاتب بنا دے اتنے پیسوں پر. ایک اجنبی نے ایک غلام کے آقا سے کیا کہا کہ اپنے غلام کو مکاتب بنا دو اتنے پیسوں پر، جی، اور ساتھ یہ ذکر نہیں کیا کہ اگر میں ادا کروں تو وہ آزاد ہے، یا یہ ذکر کر دیا. سمجھ میں آیا؟ اس شرط پر بھائی مکاتب بناؤ کہ اگر میں ادا کر دوں گا تو وہ کیا ہو جائے گا؟ آزاد. تو چاہے یہ شرط لگائی اپنی ادائیگی کی یا اپنی ادائیگی کی شرط نہ لگائی، دونوں صورتوں کے اندر اگر آقا نے کیا کر دیا، اسے مکاتب بنا دیا اور اس اجنبی شخص نے وہ پیسے ادا کر دیے، تو غلام آزاد ہو جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی ایک اجنبی نے ایک غلام کے آقا سے کہا کہ اپنے غلام کو کیا کر دو، مکاتب بنا دو کہ اتنے مثلا اتنے پیسوں پر، اور ساتھ یہ شرط لگائے یا نہ لگائے کہ میں ادا کر دوں تو وہ آزاد ہے. تو یہ شرط ہے اس نے لگا دی، چاہے یہ شرط نہ لگائی، دونوں صورتوں میں جب وہ ادائیگی کر دے گا تو غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. جی، اور وہ پھر غلام پر رجوع بھی نہیں کرے گا، وہ اجنبی جس نے پیسے ادا کر دیے ہیں غلام پر رجوع نہیں کرے گا، اس لیے کہ وہ متبرع ہے مولانا ادائیگی کے اندر. غلام نے تو اسے نہیں کہا تھا بھئی، یہ تو وہ اپنی طرف سے احسان کر رہا ہے، لہذا اب غلام پر رجوع نہیں کر سکتا کہ میں نے تمہارے لیے اتنے پیسے دیے تھے تمہارے آقا کو تمہاری آزادی کے لیے، اب مجھے وہ پیسے لا کر دو. بھائی صورت سمجھ میں آگے؟ بھائی دیکھیے بھائی، فَإِن قَالَ حُرٌّ اگر کہا کسی آزاد آدمی نے لِسَيِّدِ عَبْدٍ کسی غلام کے آقا کو کاتب عَبْدَكَ عَلَى قَضَى کہ تم مکاتب بنا دے اپنے غلام کو عَلَى قَضَى اتنی رقم پر وَشَارَتَ الْعِتْقَ بِعَدَائِهِ اَوْلَى اور اس نے آزادی کے لیے اپنی ادائیگی کی شرط لگائی یا نہ لگائی. کیا مانا ادائیگی کی شرط لگائی یا نہ لگائی؟ یعنی اے سوا ان قالا، یعنی برابر ہے اس نے یوں کہا ہو یا نہ کہا ہو، کیا کہا ہو؟ سوا ان برابر ہے کہ اس نے یہ کہا ہو علا انی ان ادیت فہو حر، اس شرط پر کہ اگر میں ادا کر دوں گا تو غلام کیا ہوگا؟ آزاد. یہ شرط لگائی او لم یقل، یوں اس نے کہا یا یوں نہ کہا، ففعل آقا نے کر دیا ایسا، اس نے مکاتب بنا دیا. وَعَدَّ الْحُرُّ اور اس آزاد آدمی نے ادائیگی کر دی، عتق تو غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد. وَلَمْ يَرْجِعُ اور رجوع نہیں کرے گا، کون رجوع نہیں کرے گا؟ کہتے ہیں اَي لَا يَرْجِعُ الْمُؤَدِّي یعنی وہ ادائیگی کرنے والا وہ آزاد آدمی رجوع نہیں کرے گا، عَلَى الْعَبْدِ کس پر؟ غلام پر. کیوں نہیں کرے گا؟ لِأَنَّهُ مُتَبَرِّعٌ فِي الْأَدَائِي اس لیے کہ وہ متبرع ہے ادائیگی کے اندر، احسان کرنے والا ہے بھئی، غلام نے اسے نہیں کہا تھا بھئی. صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ تو یہاں دو صورتیں بنی، ایک صورت تو یہ کہ اس نے کیا کہا تھا اپنے غلام کو ادائیگی کو مکاتب بنا دے اتنے پیسوں پر اس شرط پر کہ میں کیا کروں گا، میں ادائیگی کروں گا تو وہ کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. ایک تو یہ صورت، کہتے ہیں اس صورت میں تو غلام کا آزاد ہو جانا ظاہر ہے، کیونکہ اس نے خود کیا کہا تھا اس شرط پر مکاتب بناؤ اگر میں ادائیگی کر دوں تو غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد. تو اس نے جب ادائیگی کر دی، شرط پائی گئی، تو مشروط بھی پایا گیا، غلام کیا ہو جائے گا؟ لیکن وہ صورت جس میں اس نے شرط نہیں لگائی تھی اور پھر خود ہی ادائیگی کر دی، اس نے صرف یہ کہا اپنے غلام کو کیا بنا دو، مکاتب بنا دو اتنے پیسوں پر، آقا نے کہا میں نے بنا دیا اتنے پیسوں پر اسے مکاتب، اس نے پھر ادائیگی کر دی. اس نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں ادائیگی کروں گا تو وہ آزاد ہوگا، لیکن اس نے کیا کیا، ادائیگی کر دی. تو اس صورت میں بھی غلام آزاد ہو جائے گا بھئی، غلام کیا ہوگا؟
مطلب آیا تھا دونوں صورتوں میں آزاد ہوگا، تو اس صورت میں بھی آزاد ہوا، تو قیاس تو یہ ہے مولانا کہ اس صورت میں غلام کو آزاد نہیں ہونا چاہیے، غلام کو آزاد نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ یہاں پر غلام نے قبول کیا ہے بھائی، بھائی کتابت کے اندر غلام کا قبول کرنا ضروری ہوتا ہے یا ضروری نہیں ہوتا بھائی؟ آقا کہتا ہے 5 سال کے اندر 2 لاکھ روپے لے آؤ تو تم آزاد ہو، تو یہ عقد کتابت فوراً ہو جائے گا یا جب تک غلام قبول نہیں کرے گا نہیں ہوگا بھائی؟ غلام کا قبول کرنا بھی تو ضروری ہے، تو یہاں پر بھی غلام کی قبولیت ہوگی تو مال لازم ہوگا، غلام قبول نہیں کرے گا تو مال بھی لازم نہیں ہوگا، تو صورت ثانی میں قیاساً اس کو آزاد نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن استحساناً آزاد ہو جائے گا، اس لیے کہ یہاں پر مال لازم ہونے، مال تو لازم ہو رہا ہے لیکن یہ لزوم مال غلام کی اجازت پر موقوف نہیں، کیونکہ اس میں اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، یہاں بھائی عقد کتابت کیا یا نہیں کیا، اور عقد کتابت سے غلام پر مال لازم ہوتا ہے یا مال لازم نہیں ہوتا؟ غلام پر مال لازم ہوتا ہے، لیکن یہ جو لزوم مال آ رہا ہے اس میں غلام کو کوئی نقصان ہے؟ ادائیگی تو کون کر رہا ہے؟ وہ اجنبی آدمی کر رہا ہے، جب وہ ادائیگی کرتا ہے تو کیا پھر وہ غلام پر رجوع کر سکتا ہے؟ اگر غلام پر رجوع کرتا پھر تو غلام کا نقصان تھا، اب اس کی قبولیت ضروری تھی، اس کا قبول کرنا، لیکن جب وہ غلام پر رجوع ہی نہیں کر رہا تو غلام کا نفع ہی نفع ہے، لہذا اب لزوم مال جو ہے اس کا قبول کرنا غلام کی اجازت پر موقوف نہیں بھائی، صورت سمجھ میں آئے گی؟ تو کہتے ہیں وَإِنَّمَا يُعْتَقُ بِعَدَاءِ الْحُرِّ، وہ غلام آزاد ہو جائے گا اس آزاد آدمی کی ادائیگی کی وجہ سے، اَمَّا اِن شُرِطَ الْعِتْقُ بِعَدَائِهِ فَظَاهِرٌ، اَمَّا اِن شَرَطَ الْعِتْقَ بِعَدَائِهِ، اس صورت میں بھئی کہ اگر اس نے آزادی کے لیے شرط لگائی تھی، آزاد آدمی نے شرط لگائی تھی آزادی کے لیے اپنی ادائیگی کی، فَظَاهِرٌ، پھر تو یہ بات کیا ہے؟ ظاہر ہے، پھر تو غلام کو آزاد پھر تو ہوگا ہی بھئی، وَأَمَّا إِن لَمْ يَشْتَرِطْ، اور اگر اس نے شرط نہیں لگائی تھی، فَالْقِيَاسُ أَن لَّا يُعْتَقُ، تو قیاس یہ ہے کہ غلام کو آزاد نہیں ہونا چاہیے، وَفِي الْاِسْتِحْسَانِ، اور استحسان میں ہے استثناً جو ہے، انہ یعتق، غلام آزاد ہو جائے گا، لانہ یتوقف علی قبول العبد الغائب فیما یضره، اس لیے کہ لزوم مال جو ہے، لانہ ہا ضمیر کس کو مراجع ہے بھائی؟ جی لزوم مال بھائی، اس لیے کہ وہ لزوم مال جی وہ موقوف ہے علی قبول العبد الغائب، کس پر موقوف ہوگا؟ اس غائب غلام کے بھائی، اس غائب غلام پر عقد کتابت کی وجہ سے مال لازم ہوگا یا مال لازم نہیں ہوگا؟ مال لازم ہوگا، عقد کتابت جب کیا جاتا ہے غلام پر کیا لازم ہوتا ہے؟ مال، تو یہاں پر بھی عقد کتابت کیا جا رہا ہے، غلام پر مال لازم ہوگا، لہذا اس کا قبول کرنا بھی ضروری ہے، لیکن یہاں اس کے قبول کرنے پر یہ موقوف نہیں ہوگا، کیونکہ اس میں اس کا کوئی نقصان نہیں، کیونکہ وہ آزاد آدمی ادائیگی کے بعد اس کی طرف رجوع نہیں کر سکتا، اگر آزاد آدمی ادائیگی کے بعد غلام پر رجوع کرتا کہ لو بھئی اب پیسے ادا کرو، پھر تو اس صورت میں غلام کی قبولیت ضروری تھی، کیونکہ اس میں اس کا نقصان ہے، اس کو کیا ادا کرنا پڑ رہا ہے؟ مال، لیکن جب اس پر کسی قسم کا نقصان ہے ہی نہیں، ادائیگی کون کر دے گا؟ تو لہذا یہ لزوم مال غلام کے قبول کرنے پر موقوف نہیں ہے بھئی، یہی معنی ہے، لِأَنَّهُ يَتَوَقَّفُ عَلَى قُبُولِ الْعَبْدِ الْغَائِبِ، اس لیے کہ وہ لزوم مال موقوف ہے اس غائب غلام کے قبول کرنے پر، فیما اس صورت کے اندر، یزر رہو، جب اسے کیا ہو؟ جب اسے نقصان ہوتا ہو بھئی، وہ کب ہے؟ کہتے ہیں وہ وجوب البدل علیہ، وہ اس صورت میں جب اس پر کیا ہو؟ بدل ادا کرنا بھئی، دیکھو جب آزاد آدمی ادائیگی کر دے گا مثلا، فرض کرو وہ کس پر رجوع کرتا پھر؟ غلام پر رجوع کرتا، تو غلام پر بدل دینا واجب تھا یا واجب نہیں تھا بھئی؟ اگر ہوتا، اگر غلام پر کیا ہوتا؟ بدل دینا واجب ہوتا، تو اس پر نقصان آتا یا نہیں، اس کا نقصان تھا یا نہیں بھئی؟
اس کا، لیکن اب اس پر بدل جو اس آزاد آدمی نے ادائیگی کی ہے اس کا بدل دینا غلام پر لازمی ہے نہیں ہے، تو اس میں اس کا نقصان نہیں ہے. تو اس صورت میں جب اس کا ضرر ہوتا، اس کا ضرر کب تھا؟ وہ وجوب البدل علیہ، جب اس پر کیا واجب ہوتا؟ بدل واجب ہوتا. لا فیما ينفعه، اس صورت میں یہ موقوف نہیں ہے جبکہ اس کو نفع ہو رہا ہو. وہ صحت اداء القائل البدل، نفع والی صورت کہتے ہیں صحت اداء القائل البدل، کہ جب وہ کہنے والا کہنے والے کی کا ادا کرنا، کہنے والے کا کس چیز کو ادا کرنا؟ البدل، کہنے والے کا بدل کو ادا کرنا صحیح ہو، صحیح ہے، جبکہ کہنے والے کا ادا کرنا صحیح ہے. تو یہ نفع والی صورت آ گئی. اس کے اندر مولانا اس غلام کی قبولیت پر یہ لزوم مال موقوف نہیں ہے. اس میں تو اس کا نفع ہے، جب کہنے والے کی ادائیگی صحیح ہے، جس نے یہ بات کی تھی اس نے ادائیگی کر دی، تو یہ ادائیگی کیا ہوئی؟ صحیح. تو اس میں غلام کا کوئی نقصان ہے؟ لہذا اس صورت میں وہ مال بھائی کی ادائیگی غلام کی قبولیت اور موقوف نہیں ہے بھائی. وَإِن قَبِلَ الْعَابْدُ فَهُوَ مُكَاتَبٌ. اچھا بھائی، اس آزاد آدمی نے ادائیگی نہیں کی، صرف آقا سے یہ کہا اپنے غلام کو مکاتب بنا دو، آقا نے کہا میں نے اس کو اتنے مال پر مکاتب بنا دیا، اور غلام کو پتا چلا بعد میں اس نے قبول کر لیا، تو وہ کیا بن جائے گا؟ مکاتب بن جائے گا. یہ معنی وَإِن قَبِلَ الْعَبْدُ فَهُوَ مُكَاتَبٌ، اور اگر قبول کر دیا اس غلام نے اس مال کو، فَهُوَ مُكَاتَبٌ، تو وہ مُكَاتَب ہے. اَإِن قَاتَبَ الْحُرُّ الْعَبْدَ، اگر یعنی مُكَاتَب بنایا آزاد آدمی نے غلام کو، وَبَلَغَ الْعَبْدَ، اور یہ بات پہنچ گئی غلام کو بھی، وَقَبِلَ، اور اس نے قبول کر لی، فَهُوَ مُكَاتَبٌ، تو وہ مُكَاتَب بن گیا. لِأَنَّ الْكِتَابَةَ مَوْقُوفٌ عَلَىٰ اِجَازَتِهِ، اس لئے کہ کتابت موقوف ہے غلام کی اجازت پر. فَإِن كُتِبَ حَاضِرٌ وَغَائِبٌ وَقَبِلَ الْحَاضِرُ فَإِن أَدَّى قُبِلَ جَبْرًا وَعُتِقَ. صورت مسئلہ یہ، صورت مسئلہ، ایک شخص کے دو غلام ہیں، ایک غلام غائب ہے ایک حاضر ہے. وہ حاضر غلام اپنے آقا سے کہتا ہے کہ مجھے اور فلاں غلام جو ہے دوسرا، ہم دونوں کو مکاتب بنا دیجئے 1000 درہم پر. کتنے پر؟ 1000 درہم پر ہمیں مکاتب بنا دیجئے. آقا نے کہا میں نے تم دونوں کو 1000 پر مکاتب بنا دیا، قبول کر لیا حاضر نے. وہ جو غلام حاضر تھا جو یہ بات کر رہا تھا، اس نے کیا کر لیا؟ اس عقد کو قبول کر لیا. تو قیاس تو یہ تقاضا کرتا ہے مولانا کہ یہ کتابت اس حاضر کے حصے میں صحیح ہونی چاہیے، لیکن غائب کے حصے میں اس کی اجازت پر موقوف ہو. بھئی کتابت کے اندر قبولیت ضروری ہے یا نہیں بھئی؟ اور ایک بات کرنے والا ایک غلام ہے، دوسرا غلام غائب ہے، اور کس کی بات ہو رہی ہے؟ ایک کی کتابت کی یا دونوں کی کتابت کی؟ تو حاضر کی تو قبول وہیں پر پایا جا رہا ہے، اس کے حصے میں تو کتابت صحیح ہونی چاہیے، اور دوسرے غلام کی تو اس کی اجازت پر موقوف. جب وہ قبول کرے گا پھر ہونا چاہیے، اس سے پہلے نہیں. لیکن فرماتے ہیں استحسانن، حاضر میں بھی کتابت صحیح اور اس غائب غلام کے اندر بھی کتابت صحیح ہو جائے گی، صحیح ہو جائے گی. اچھا بھئی وجہ کیا ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ حاضر عقد کرنے والا ہے، صرف حاضر، تو حاضر کے اندر کتابت صحیح ہوگی اصالتاً، کیونکہ یہ اصل ہے عقد میں، اور دوسرے کے اندر میں، دوسرے غائب کے اندر کتابت صحیح ہوگی طبعاً. مولانا طبعاً کیا ہو جائے گی؟ جیسے مولانا ایک باندی کو کس نے مکاتب بنایا، اس باندی کا بچہ بھی ہے، تو وہ بچہ خود بخود طبعاً کتابت میں داخل ہو جاتا ہے، اگرچہ عقد کرنے والی صرف کون ہے؟ باندی، لیکن اس کا بچہ بھی کیا ہے؟ کتابت کے اندر طبعاً داخل. تو باندی اپنے عقد میں اپنے لیے ہوئی افصیل، اور بچے کتابت باندی کے لیے کیا ہوئی؟ اصالتاً، بچہ داخل ہوا اس میں
تبعن باندھے داخل ہوئے اصالتن اور بچہ تبعن داخل ہوا. تو یہاں بھی اسی طرح ہے, کتابت ہو رہی ہے دو غلاموں کی اور دونوں میں سے ایک حاضر ہے دوسرا غائب ہے, تو جو حاضر ہے اس میں کتابت کیسے ہوئی اصالتن اور غائب کے سلسلے میں تبعن ہو گئی. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ پھر یاد رکھو ان دونوں میں سے جو بھی پیسے ادا کر دیتا ہے, جو بھی 1000 درہم لا کر ادا کر دے گا آقا کو مجبور کیا جائے گا وہ پیسے لینے پر, اور اس صورت میں دونوں کیا ہو جائیں گے؟ آزاد ہو جائیں گے. اور دونوں میں سے جو بھی ادائیگی کر دیتا ہے وہ دوسرے پر رجوع نہیں کرے گا. حاضر تو اس لیے رجوع نہیں کر سکتا کیونکہ آقا جی اس نے کیا تھا, حاضر تو بھائی جو غلام حاضر تھا جس نے عقد کیا تھا وہی ادائیگی کر دے, تو وہ غائب غلام پر رجوع نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتا؟ اس لیے کیونکہ عقد ہی اس نے کیا تھا, بدل تھا ہی اسی پر, دوسرے غلام پر تو نہیں تھا بھائی. اور دوسرے غلام نے اگر ادائیگی کر دی تو وہ بھی اس حاضر غلام پر رجوع نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتا؟ اس لیے کہ اس غائب غلام کو ادائیگی کی وجہ سے کیا حاصل ہو رہی ہے؟ آزادی. کیا حاصل ہو رہی ہے؟ اس کو آزادی حاصل ہو رہی ہے, لہذا وہ بھی اب دوسرے پر رجوع نہیں کر سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھیے مولانا, فَإِن كُتِبَ حَاضِرٌ وَغَائِبٌ, اگر مکاتب بنا دیا گیا ایک حاضر غلام کو اور ایک غائب غلام کو, وَقَبِلَ الْحَاضِرُ, اور قبول کیا کتابت کو صرف حاضر غلام نے, فَإِن أَدَّى, پس اگر ادا کر دیا کسی نے بھی, فین ادا دونوں میں سے جس نے بھی ادا کر دیا بھائی, یہ فین ادا احدہما دونوں میں سے جس نے بھی ادا کر دیا, قبلا تو کیا کیا جائے گا؟ قبول, یعنی آقا کو قبول, قبلا جبرن قبول کیا جائے گا, جبرن یعنی آقا کو مجبور کیا جائے گا قبول کرنے پر, وعتقا اور دونوں کیا ہو جائیں گے؟ آزاد ہو جائیں گے. سورۃ المسلہ کی صورت مسئلہ یہ ہے, اَن یقول کاتب نی بالف علی نفسی وعلی فلان, اے غلام حاضر غلام کہتا ہے کہ تو اے آقا مجھے مکاتب بنا دیجئے 1000 پر, علی نفس اپنے نفس پر بھی اور فلاں پر بھی, مجھے اور فلاں غلام کو کیا کر دیجئے 1000 پر مکاتب بنا دیجئے, ففعل آقا نے کر لیا, وقبل الحاضر اور حاضر غلام نے کیا کر لیا؟ قبول کر لیا. فالقیاس ان یصح فی حصۃ الحاضر وفی حصۃ الغائب یتوقف علی قبولہ, تو قیاس تو یہ ہے کہ ایک مکاتب کتابت صحیح ہونی چاہیے حاضر کے حصے میں, وفی حصۃ الغائب اور غائب کے حصے میں, یتوقف علی قبولہ اس کے قبول پر کیا ہونا چاہیے؟ موقوف ہونا چاہیے. لیکن وجہ استثنا یہ صحیح ہے, وجہ الاستثناء استثنا کی وجہ یہ ہے کہ ان الحاضر اضاف العقد الى نفسه, اس لیے کہ حاضر غلام نے نسبت کی ہے عقد کی کس کی طرف؟ اپنے نفس کی طرف, فجعل لنفسه اصلا, تو اس کو عقد کو کیا کر دیا جائے گا؟ اس کے نفس کے لیے اصل قرار دے دیا جائے گا, وللغائب طبعا اور غائب کے لیے طبعا قرار دے دیا جائے گا, فیصح, تو یہ عقد کیا ہوگا؟ دونوں کے لیے, ایک کے لیے اصلا اور ایک کے لیے طبعا, کما یصح علی الاولاد بالتبعیت, جیسے کتابت صحیح یا عقد صحیح ہوتا ہے کتابت والا اولاد پر, بالتبعیت طبعا مولانا, جیسے طبعاً اولاد پر بھی یہ عقد کتابت کیا ہوتا ہے, میں نے بتایا ایک باندھی ہے اس کا بچہ ہے, باندھی کو مکاتب بنایا تو بچہ بھی کیا ہو جائے گا؟ عقد کتابت میں داخل ہو جائے گا. فایہما ادا قبل جبرن, بھائی پس ان دونوں میں سے جس نے بھی کیا کیا بھائی, دونوں میں سے جس نے بھی ادائیگی کر دی, قبل جبرن تو قبول کیا جائے گا جبرن بھائی, یعنی آقا کو مجبور کیا جائے گا جبرن قبول کرنے پر. اما الحاضر بھائی, بھائی حاضر کی ادائیگی پر کیوں مجبور کیا جائے گا؟ کہتے ہیں اما الحاضر و حاضر کی ادائیگی پر اس لیے مجبور کیا جائے گا, فَلِأَنَّ كُلَّ الْبَدَلِ عَلَيْهِ, اس لیے کہ سارا کا سارا بدل تھا ہی کس پر؟ عقد ہی حاضر کے ساتھ ہوا تھا, تو جب حاضر ادائیگی کر غلام آقا کو کیا کرنا پڑے گا؟ قبول کرنا ہی پڑے گا. وَأَمَّا الْغَائِبُ, اور باقی غائب جو ہے جب وہ ادائیگی کرے تو آقا کو کیوں قبول کرنا پڑے گا؟ کہتے ہیں فَلِأَنَّهُ يَنَالُ شَرَفَ الْحُرِّيَّةِ, اس لیے کہ اس غائب وہ پا رہا ہے آزادی کے شرف کو, آزادی کی فضیلت, آزادی کے مرتبے کو حاصل کر رہا ہے. وَإِن لَّمْ يَكُنِ الْبَدَلُ عَلَيْهِ, اگرچہ بدل اس پر لیکن چونکہ اس کی وجہ سے اس کو آزادی مل رہی ہے تو آقا کو مجبور کیا جائے گا, تو جو بھی ادا کرے صحیح بھائی. فصار کمعیر الرہنی, اسی طرح ہو گیا جیسے رہن کو عاریتن
جاریتن دینے والا، صورت مسئلہ یہ ہے۔ بھئی دیکھو انہوں نے کیا کہا، جو بھی ادائیگی کر دے آقا کو مجبور کیا جائے گا کہ کیا کرے، ان کو لے قبول کرے۔ بھئی جس نے عقد کیا تھا وہ تو ہے اصیل، اس سے تو آقا کو مجبور کیا ہی جائے گا، یہ ادائیگی کر رہا ہے، تمہیں اب کیا کرنا پڑے گا، پیسے لینے پڑیں گے۔ اور دوسرے غلام ادائیگی کر رہا ہے تو پھر بھی آقا کو مجبور کیا جائے گا کہ وہ کیا کرے، اس بدل کتابت کو قبول کرے۔ کیوں؟ دوسرے غائب کی طرف سے کیوں؟ اس لیے کہ اس کو کیا حاصل ہو رہی ہے، آزادی حاصل ہو رہی ہے۔ کہتے ہیں یہ اسی طرح ہے جیسے رہن کو عاریتن دینے والا، جیسے رہن کو کمعیر الرہنی، جیسے رہن کو عاریتن دینے والا۔ کیا معنی صورت یوں ہے رہن عاریت دینے والے کی، آپ نے ایک آدمی کا 1,00,000 روپیہ دینا تھا، کیا کرنا تھا، آپ پر دین تھا 1,00,000 روپیہ، آپ اپنے ساتھی کے پاس گئے اور اس سے کہا بھئی دیکھو میں نے فلاں آدمی کا 1,00,000 روپیہ دین دینا ہے، وہ مجھے بڑا تنگ کر رہا ہے، آپ یوں کیجئے کہ مجھے اپنی گاڑی عاریتن دے دیجئے۔ آپ کیا کیجئے، اپنے ساتھی سے کہہ رہے ہیں کہ اپنی گاڑی مجھے عاریتن دے دو، میں اس دائن کے پاس یہ گاڑی بطور رہن کے رکھوا دوں گا تاکہ وہ کم از کم مجھے تنگ نہ کرے اور میں اطمینان سے پیسے لا کر کما کر اسے اس کے دین ادا کر دوں۔ آپ کے ساتھی نے آپ کو گاڑی دے دی، وہ ہوا معیر، اور آپ کون ہوئے، مستعیر۔ آپ کون ہوئے، تو اس میں گاڑی دی، آپ مستعیر ہیں، آپ نے گاڑی لی اور لا کر اس آدمی کے پاس، دائن کے پاس بطور رہن کے رکھوا دی۔ سمجھ میں آئی صورت بھائی؟ آپ دیکھیے دین آپ پر ہے یا دین مستعیر پر ہے یا معیر پر ہے؟ بھائی دین کس پر تھا، مستعیر پر تھا، لیکن بھائی مسئلہ یہ پیش آیا کہ معیر کو اپنی گاڑی کی ضرورت پڑ گئی۔ بھائی معیر کو اپنی گاڑی کی، آپ وہ گاڑی تو رہن رکھی ہوئی ہے اس آدمی کے پاس، وہ تو گاڑی نہیں دیتا بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو وہ آتا ہے اور اس مرتہن کے پاس پہنچ کر اسے کیا کہتا ہے، بھائی تمہارا کتنا دین تھا، 1,00,000، یہ لو 1,00,000 روپیہ لے لو اور گاڑی مجھے دو۔ بھائی کیا کرو، تو دیکھو معیر آپ کی طرف سے دین کی ادائیگی کر رہا ہے، کس لیے ادائیگی کر رہا ہے، اس نے اپنا جو رہن، اس کی گاڑی جو رہن رکھی گئی ہے اس گاڑی کو کیا کرنا چاہتا ہے، چھڑوانا چاہتا ہے۔ تو کہتے ہیں اس صورت کے اندر بھی اگرچہ دین معیر پر نہیں ہے، لیکن اور دین معیر پر نہیں ہے بلکہ کس پر تھا، مستعیر، لیکن پھر بھی مرتہن کو مجبور کیا جائے گا کہ معیر سے کیا لے لو، یہ دین قبول کرو اور گاڑی اس کے حوالے کرو۔ صورت سمجھ میں آ گئی، دین تو تھا آپ پر ادائیگی مستعیر کو آپ کو کرنی چاہیے تھی، لیکن معیر کو اپنی گاڑی کی ضرورت پڑ گئی اور وہ گاڑی بغیر دین کی ادائیگی کے چھڑوا نہیں سکتا، تو لہذا اب وہ مجبور ہو کر کیا کرتا ہے، پیسے ادا کرتا ہے آپ کے سارے۔ بھائی تو کیا اب وہ مرتہن انکار کر سکتا ہے، کہتے ہیں نہیں انکار نہیں کر سکتا، اسے مجبور کیا جائے گا کہ اپنا دین پورا وصول کر لو اس معیر سے اور گاڑی اس کے حوالے کر دو۔ تو یہاں بھی اسی طرح ایک غلام نے قبول کیا ہے، دوسرے نے قبول تو نہیں کیا، لیکن وہ طبعاً کیا ہو چکا ہے، عقد کے اندر داخل ہو چکا ہے، اور اس ادائیگی کی وجہ سے اس کو کیا مل جائے گی، آزادی مل جائے گی۔ تو جیسے معیر کو ادائیگی کی وجہ سے اپنی چیز مل جاتی تھی، یہاں اس غلام کو ادائیگی کی وجہ سے کیا مل جائے گی، آزادی۔ تو اس کی ادائیگی کی صورت میں بھی آقا کو اس کے قبول کرنے پر کیا کیا جائے گا، مجبور کیا جائے گا، جیسے معیر کی ادائیگی کی صورت میں مرتہن کو مجبور کیا جاتا ہے قبول کرنے پر۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، صورت اس کی یہ ہے، استعار رجل عینا من غیره، عاریتا لیا ایک آدمی نے ایک چیز کو، من غیره کسی غیر سے، لیرہنہ بدین علیہ للآخری، تاکہ اس کو رہن رکھوا دے، بدین ایسے دین کے بدلے میں، علیہ جو اس مستعیر پر ہے، جی دین ہے اس پر، للآخری کسی اور کا، فرہنہ پھر اس نے وہ عاریت لی ہوئی چیز کیا کر دی، رہن رکھوا دی اس آدمی نے، ثم محتاج المعیر الی استخلاص عینہ، پھر محتاج ہوا معیر، کس چیز کی طرح محتاج ہوا،
کہ وہ اپنی چیز کو چھڑوا لے، محتاج ہوا الاستخلاص عینہ اپنی چیز کے چھڑوانے کی طرف، فان ادى الدین الی المرتہن بس اگر وہ دین ادا کر دیتا ہے مرتہن کو، تو یجبر المرتہن علی القبول تو مجبور کیا جائے گا مرتہن کو اس کے قبول کرنے پر، وان لم یکن علی المعیر رہن دین اگرچہ رہن کے معیر رہن پر رہن عاریتن دینے والے پر دین اگرچہ نہیں تھا، وَإِنَّمَا هُوَ عَلَى الْمُسْتَعِيرِ بلکہ وہ تو کس پر تھا مستعیر پر تھا، لیکن پھر بھی مجبور کیا جائے گا قبول کرنے پر، فَإِذَا عَدَّ الْمُعِيرِ پس جب ادا کر دے گا معیر کس چیز کو ادا کر دے گا الدین کو، يَرْجِعُ عَلَى الْمُسْتَعِيرِ پھر وہ کس پر رجوع کرے گا مستعیر پر رجوع کرے گا، سمجھ میں آیا؟ وَإِنْ عَدَّا بِغَيْرِ عَمْرِهِ اگرچہ اس نے اس کی بغیر اجازت کے ادا کیا ہے بھئی پھر بھی رجوع کرے گا، کیوں رجوع کرے گا؟ کہتے ہیں لِأَنَّهُ مُسْتَرٌ إِلَى تَخْلِيصِ عَيْنِهِ اس لیے کہ وہ مجبور تھا اپنی چیز کو چھڑوانے کے لیے، وَلَا يَتَمَكَّنُ إِلَّا بِعَدَائِ الدَّيْن اور وہ قادر نہیں تھا اس پر مگر دین کی ادائیگی، وہ اپنی چیز نہیں چھڑوا سکتا تھا مگر یہ کہ وہ دین ادا کر دے، سورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ لیکن وہ جو اوپر غلاموں والا مسئلہ تھا اس میں جب ایک ادا کر دے گا جو بھی ادا کر دے تو ادا قبول کیا جائے گا، آقا کو مجبور کرنے جی آقا کو کیا کیا جائے گا مجبور کیا جائے گا کس چیز پر قبول کرنے پر، وَلَمْ يَرْجِعَ عَلَى الْآخَرِ اس کا تعلق اس غلاموں والی صورت سے ہے، اور کوئی دونوں میں سے کوئی ایک بھی دوسرے پر رجوع نہیں کر سکتا، لِأَنَّهُ مُتَبَرِّعٌ فِي حَقِ الْآخَرِ اس لئے کہ دونوں میں سے ہر ایک متبرع ہے کس کے حق میں دوسرے کے حق میں، وَإِنَّمَا يَرْجِعُ مُعِيرُ الرَّهْنِ باقی یہ جو رہن کا معیر جو ہے یہ کیوں رجوع کرے گا، کہتے ہیں لِأَنَّهُ مُسْتَرٌ فِي الْأَدَائِ اس لئے کیونکہ یہ تو کیا تھا مجبور تھا، ادھر تو دونوں میں سے کوئی بھی مجبور نہیں لیکن یہاں پر دونوں میں سے یہاں پر تو معیر مجبور ہے، لِأَنَّهُ يَخَافُ تَلْفَ مَالِهِ فِي يَدِ الْمُرْتَحِنِ اس لئے کہ اس کو خوف ہے کہ اس کا مال تلف ہو جائے گا کس کے قبضے میں مرتہن کے قبضے میں، یہاں تو جب تک ادائیگی نہیں کرتا اس کی چیز اس سے واپس نہیں ملتی تو یہاں تو مجبوراً وہ ادائیگی کر رہا ہے، اور جب ادائیگی کی تو ادائیگی چونکہ اس نے مستعیر کی طرف سے کی ہے تو اب بعد میں جا کر کیا کر لے گا وہ ایک لاکھ روپیہ کس سے وصول کر لے گا مستعیر سے، لیکن غلاموں کے اندر کوئی ایک ادائیگی کر دیتا ہے تو دوسرے پر وہ رجوع نہیں کر سکتا، صورت سمجھ میں آگئی اچھی طرح، وَقَبُولُ الْغَائِبِ لَغْوٌ اور غائب کا قبول کر لینا یہ لغو ہے مولانا، غائب کا قبول کر لینا اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، ایک غلام نے عقد کتابت کیا دوسرا اس میں طبعاً داخل ہے اور جو غائب ہے اور غائب قبول کرے یا نہ کرے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کا قبول کرنا لغو ہے، لِأَنَّ الْعَقْدَ نَفَذَ عَلَى الْحَاضِرِ اس لئے کہ عقد صرف کس پہ نافذ ہوا تھا حاضر پر نافذ ہوا تھا، فَإِن كُتِبَتْ أَمَتٌ وَطِفْلَانِ لَهَا فَقَبِلَتْ فَأَيُّنْ أَدَّى لَمْ يَرْجِعُ وَعُتِقُ كَمَا فِي الْمَسْأَلَةِ الْأُولَى صورت مسئلہ یہ مولانا ایک باندھی ہے بھئی اس کو مکاتبہ بنا دیا گیا اور اس کے دو بچے بھی ہیں مولانا جی ان کو بھی مکاتب بنا دیا گیا، ایک باندھی اور اس کے دو بچے ہیں ان کو کیا کر دیا گیا مکاتب بنا دیا گیا، باندھی نے قبول کر لیا پس ان تینوں میں سے جس نے بھی ادائیگی کر دی تو تینوں کیا ہو جائیں گے آزاد، اور پھر جو ادائیگی کر دے وہ باقی دونوں پر رجوع نہیں کر سکتا، باقی دونوں پر رجوع نہیں کر سکتا، فَإِن كُتِبَتْ أَمَتٌ وَطِفْلَانِ لَهَا اگر مکاتب بنا دیا گیا ایک باندھی کو اور اس کے دو بچوں کو، فَقَبِلَتْ اس باندھی نے قبول کر لیا، فَأَيُّنْ أَدَّى پس ان تینوں میں سے جس نے بھی ادائیگی کر دی لَمْ يَرْجِعْ وہ باقیوں پر رجوع نہیں کرے گا، وَعُتِقُ اور یہ تینوں آزاد ہو جائیں گے، كَمَا فِي الْمَسْأَلَةِ الْأُولَى جیسے کس میں تھے مسئلہ اولا اوپر والے مسئلے کے اندر بھئی ایک نے قبول کیا تھا تو باقی بھی کیا ہو گئے تھے طبعاً، حاضر نے عقد کیا تھا تو غائب بھی کیا ہو گیا تھا طبعاً عقد میں
داخل، تو یہاں بھی باندی نے عقد کتابت کیا ہے لیکن اس کے دونوں بچے تبعاً کیا ہو جائیں گے؟ داخل. اور جیسے وہاں پر چاہے حاضر ادائیگی کرے یا غائب ادائیگی کرے، جو بھی ادائیگی کر دے ادائیگی صحیح ہے اور وہ دوسرے پر رجوعہ، یہاں پر بھی تینوں میں سے جو بھی ادائیگی کر دے ادائیگی صحیح ہے اور کوئی کسی اور پر رجوعہ نہیں کر سکتا. باب کتابت العبد المشترک، باب ہے مولانا عبد مشترک کی کتابت کے بیان میں. میرا اور آپ کا ایک غلام ہے مشترکہ بھائی، ہم دونوں میں سے کوئی ایک اس کو مکاتب بنا دیتا ہے، اس سے متعلقہ مسائل ہیں بھائی. ایک غلام ہے مثلا دو آدمیوں میں مشترک ہے، تو دونوں میں سے ایک اپنے حصے کو مکاتب بناتا ہے بھائی، اس کا بیان ہوگا، اس سے متعلقہ مسائل. دیکھیے بھائی، احد شریک عبد اذن للآخر بکتابۃ حصته بألف وقبضه ففعل وقبض بعضه فذا له ان عجز. صورت مسئلہ یہ، میرا اور آپ کا ایک غلام مشترکہ ہے، نصف آپ کا ہے نصف میرا ہے بھائی، یرحمک اللہ. آپ کا اور میرا ایک غلام مشترکہ ہے، نصف آپ کا ہے نصف میرا ہے بھائی. میں نے آپ سے اجازت طلب کی بھائی کہ میں اپنے حصے کو مکاتب بنانا چاہتا ہوں، کیا آپ کو اس طرف سے اجازت ہے؟ آپ نے مجھے اجازت دے دی بھائی، اپنے حصے کو مکاتب بنا رہا ہوں لیکن اپنے ساتھ شریک سے کیا کروں گا؟ اجازت. سمجھ میں؟ اجازت اس لیے کہ اگر اس کی اجازت بغیر میں اپنے حصے کو مکاتب بناؤں گا تو اس کو اس کے حق ہے کہ وہ اس عقد کتابت کو فسخ کر دے. اگر اجازت کے بغیر میں اپنے حصے میں غلام کو مکاتب بناتا ہوں تو اس کو کیا حق حاصل ہے؟ کہ اس کو فسخ کر دے. لیکن جب میں نے اسے باقاعدہ اجازت لے کر مکاتب بنایا ہے تو اب اس کو حق فسخ نہیں ہوگا بھائی. چنانچہ میں نے اپنے ساتھی سے اجازت لی کہ بھائی میں اپنے حصے کے نصف غلام کو مکاتب بنانا چاہتا ہوں، اس نے اجازت دے دی بھائی، اس نے اجازت دے دی. اجازت دینے کے بعد میں نے اپنے حصے کے غلام کو اجازت دے دی، کس چیز کی؟ مکاتب بنانے کی بھی اجازت دے دی، اور یہ بھی کہا بھائی جو ادائیگی وہ کرے اس پر آپ کو قبضہ کرنے کی بھی اجازت ہے. جب میں مکاتب بناؤں گا تو وہ کما کر پیسے لائے گا یا نہیں بھائی؟ بدلے کتابت، وہ بدلے کتابت کما پیسے لے کر آئے گا. اور تو میرے ساتھی نے مجھے مکاتب بنانے کی بھی اجازت دے دی، اور جو وہ بدل لے کر آئے گا اس پر قبضے کی بھی اجازت دے دی. اچھا، میں نے وہ اپنے حصے کو غلام کو مکاتب بنا دیا، اب وہ نصف غلام مکاتب ہے نصف مکاتب نہیں ہے. وہ غلام جاتا ہے کاروبار تجارت شروع کر دیتا ہے، میں نے اس سے طے کیا ہے تم نے مجھے ہر مہینے 100 درہم دینے ہیں بھائی، 100 درہم بھائی، سمجھ میں آیا؟ اور ایک سال تک بھائی اسی طرح ہر مہینے 100 درہم دو تو تم آزاد ہو، میرا حصہ آزاد ہے بھائی نصف بھائی. چنانچہ اس نے کام تو کر دیا بھائی، وہ ہر مہینے 100 درہم مجھے لا کر دیتا ہے. 6 ماہ تک وہ یہ سلسلہ چلتا رہا، 6 ماہ کے بعد وہ عاجز آ گیا، کام سارا اس کا مولانا خراب ہو گیا، اب 100 درہم بنتے ہی نہیں ہیں بھائی مہینے کے. چنانچہ عاجز آ گیا، اس نے کہا بس بھائی میں اتنے پیسے باقی نہیں لا سکتا مولانا، پھر وہ پہلے جیسا غلام بن جائے گا. کیا بن جائے گا؟ یہ تو آپ جانتے ہی ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو اس نے 6 ماہ میں مجھے 600 درہم دے دیے، اب یہ میرے ہیں یا اس ساتھی کو بھی آدھے دینے پڑیں گے؟ امام صاحب فرماتے ہیں یہ سارے جس نے قبضہ کیے تھے اسی کے ہیں، اور صاحبین فرماتے ہیں نہیں، آدھے اس کے ہیں اور آدھے کس کے ہیں؟ ساتھی کو دینے، اس کے شریک کو دینے پڑیں گے. صورت مسئلہ سمجھ آئی؟ ایک آدمی ہے، ایک غلام ہے، دو آدمیوں میں مشترک ہے، دونوں میں سے ایک اپنے حصے کو مکاتب بناتا ہے دوسرے کی اجازت کے ساتھ، دوسرا اس کو مکاتب بنانے کی بھی اجازت دیتا ہے اور بدلے کتابت اور قبضے کی بھی اجازت دیتا ہے. غلام جاتا ہے کچھ عرصے تک کمائی کرتا ہے، کچھ پیسے کما کر لے آتا ہے، لیکن پھر عجز کا اظہار کر دیتا ہے تو کتابت کا عقد ختم ہوا. تو سوال پیدا ہوا، جتنا اس نے کما کر لایا تھا بھائی، بھائی پہلے تو تھا آدھا غلام تھا آدھا کیا تھا جی؟ مکاتب تھا بھائی، مکاتب تھا، لیکن جب عقد کتابت ختم ہوا تو پھر کیا ہوا؟ پہلے جیسا غلام. جب پہلے جیسا غلام ہے تو دونوں کے درمیان مشترک ہے، جب دونوں کے درمیان مشترک ہے تو جتنی وہ پیسے لے کر آیا تھا وہ بھی کیا ہونے چاہیے؟ دونوں کے درمیان مشترک ہونے چاہیے. لیکن امام صاحب فرماتے ہیں کہ جس نے قبضہ کیا تھا وہ سارے پیسے اسی کے ہو گئے،
اور صاحبین فرماتے ہیں نہیں سارے پیسے اس کے نہیں ہوئے بلکہ یہ پیسے دونوں کے مشترکہ ہیں، تو 301 کے ہو جائیں گے اور 300 دوسرے کے. صورت سمجھ میں آگئی؟ دیکھئے بھئی، احد شریکہ عبد، شریکین نون اضافت کی وجہ سے گر گیا، احد شریکہ عبد غلام کے دو شریکوں میں سے ایک نے اذن للآخری اجازت دے دوسرے کو، غلام کے دو شریکوں میں سے ایک نے کیا کیا دوسرے کو اجازت دے دی، بکتابت حصتی ہی کہ وہ اپنے حصے کو کیا کر لے، اپنے حصے کی کتابت کی اجازت دے دی کہ اپنے حصے کو مکاتب بنا لے، بِعَلْفِن کتنے پر، 1000 پر، وَقَبْضِ ہی اس کا عطف کتابت پر ہے، دوسرے کو اجازت دے کتابت کی اور اس قبض ہی قبض الالفی اور اسے 1000 پر قبضے کی بھی اجازت دے دی، فَفَعَلَا دوسرے نے ایسا کر دیا یعنی اس کو 1000 پر مکاتب بنا دیا، وَقَبَضَ بَعْضَهُ اور بعض الف پر کیا کر لیا، قبضہ بھی کر لیا جو وہ کما کر لایا، فَزَالَهُ تو وہ جو ہے زائد میں اشارہ ہے، وہ جو مقبوض ہے لہو اسی قابض کا ہوگا، وہ مقبوض کیا ہے اسی قابض کا ہوگا، ان عاجزہ اگر وہ غلام کیا ہوا عاجز آ گیا. صورت سمجھ میں آگئے بھئی، الزمیر فی حصتہ وفی قولہ فضا لہ، زمیر آئی جو مولانا حصتہ کی، ہا زمیر اور فی قولہ فضا لہ، لہو کی ہا زمیر یرجو الالآخری، یہ کس کو لوٹ رہی ہے بھئی، متن میں آخر کا لفظ آیا تھا یا نہیں، دوسرے کو لوٹ رہی ہے، کس کو، صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھئی، بتلا رہے ہیں میں نے، آپ نے اجازت کس نے دی، مثلا آپ نے اور کس کو دی، مجھے دی، تو آزین الآخر میں ہوا آخر، میں کون ہوا، آپ نے مجھے اجازت دی میں ہوا آخر، آپ نے مجھے اجازت دی، کس چیز کی اجازت دی، کہ میں غلام کو مکاتب بناؤں، کس کے حصے میں، اپنے حصے میں یا آپ کی حصے میں، جی میرے اپنے حصے میں، تو حصت ہی کی ہا ضمیر کس کو راجے ہے، آخر ہی کو راجے ہے، صورت سمجھ میں، اور جو میں نے پیسے وصول کیے وہ پیسے میرے ہوں گے یا آپ کے ہوں گے، وہ میرے ہی پیسے ہوں گے بھئی، تو معلوم ہوا فضا لہو کی لہو ہا ضمیر بھی کس کو راجے آخر کو، اور حصت ہی کی ہا ضمیر بھی کس کو راجے، سمجھ میں آیا بھئی، کیونکہ اس آخر نے بنانا ہے مکاتب اور قبضہ بھی کس نے کرنا ہے، آخر نے کرنا ہے، صورت سمجھ میں آگئی، تو مطلب یہ نہ سمجھ لینا متن سے بتلایا، یہ نہ سمجھ لینا کہ اجازت آپ نے مجھے دی تھی میں آپ ہی کے حصے کو مکاتب بنا دوں، بھئی میں آپ کے حصے کو مکاتب نہیں بنا رہا بلکہ کس کو بنا رہا ہوں، اپنے حصے کو بنا رہا ہوں، تو یہ آپ کہیں نہ سمجھ لیں کہ جس نے اجازت دی ہے اس کے حصے کو مکاتب بنایا جا رہا ہے اور وہ قبضہ کرنے والا ہے، نہیں بھئی نہیں، جس کو اجازت، جس نے اجازت دی ہے نہ تو وہ اس کے حصے کو مکاتب بنایا جا رہا ہے اور نہ ہی وہ قبضہ کرنے والا ہے، قبضہ کرنے والا بھی دوسرا اور اپنے حصے کو مکاتب بنانے والا بھی دوسرا ہے، البتہ اجازت پہلے نے دی بھئی، تو یہی بات کر رہے ہیں، الضمیر فی حصتہ، متن میں جو حصتہ کا لفظ آیا تھا مولانا، وفی قولہ اور اسی طرح ماتن کا یہ قول جو ہے مولانا، فزالہو زالہو کے اندر یہ لہو کے ساتھ جو ہا ضمیر ہے، یرجو الالآخری یہ کس کو راجے ہے، آخر کو، وہ جو متن میں آیا تھا ازین للآخر بھئی، اس آخر کو راجے ہے، حاضر عند ابی حنیفہ رحم اللہ، یہ امام صاحب کے نزدیک ہے، وَأَصْلُهُ اور اصل اس کی یہ ضابطہ یہ ہے کہ ان الکتابت متجزیتن بھئی، کہ کتابت تقسیم ہونے والی ہے، امام صاحب کیا فرماتا ہے، کتابت تقسیم ہو جاتی ہے، آدھا غلام مکاتب ہو آدھا مکاتب نہ ہو، دونوں طرح صحیح ہے، صورت سمجھ میں آگئی بھئی، تو جب ایک نے مکاتب بنایا اپنے حصے میں تو صرف اسی حصے میں مکاتب ہے، دوسرے حصے میں وہ مکاتب نہیں، اور دوسرا ضابطہ اس کے یہ کہ انل کتاب متجزیت، ان کی کتابت جو ہے وہ تقسیم ہونے والی ہے، فیقون مقتصرن علی نصیبہ، تو وہ کتابت بند ہوگی اسی کے حصے میں، جس نے مکاتب بنایا اسی کے حصے میں مکاتب کتابت ہے، دوسرے حصے میں کتابت نہیں، تو وہ کتابت اسی کے حصے میں بند ہو گئی، وفائدت الاذن بھئی، اجازت کی بات کیوں کی،
کی اجازت لے کر مکاتب بنایا. کہتے ہیں وہ فائدہ تو الاذن انہو لم یذن فلہ حق الفسخ. اجازت کا فائدہ یہ ہے کہ اگر اس دوسرے نے اجازت نہیں دی تو اسے فسخ کرنے کا حق ہوتا ہے. فبالاذن لا يبقى ذلك, پس اجازت کی وجہ سے اب اسے فسخ کا حق نہیں رہے گا. اچھا, اور کہتے ہیں وہ اذنہ لشریک ہی بالقبض, بھائی اس نے کتابت کی بھی اجازت دی تھی اور کس چیز کی اجازت دی تھی, مال پر قبضے کی بھی اجازت دی تھی. تو دیکھیے بھائی کہتے ہیں وہ اذنہ لشریک ہی بالقبض, اور جب ایک نے اجازت دے دی اپنے شریک کو قبضہ کرنے کی تو یہ اذن للعبد بالاداء الیہ, تو یہ دراصل اجازت ہے غلام کو بھی اس کی طرف ادائیگی کرنے کی. غلام کو بھی گویا اجازت اس نے دے دی کہ تم اسی کو ساری ادائیگی کرتے رہنا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جب لینے والے کو اجازت دے دی کہ تم قبضہ کرنا تو یہ دراصل غلام کو بھی اجازت ہو گئی. غلام تو حالانکہ مشترکہ ہے بھائی, لیکن اس نے دراصل کیا کر دیا, گویا جب قبضے کی اجازت شریک کو دے دی تو گویا غلام کو بھی اجازت دے دی کہ جو ادائیگی کرو کس کو کرتے جاؤ, اس میرے شریک کو کرتے جاؤ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جب غلام کو اجازت دے دی بھائی, غلام جو لے کچھ لے کر آئے گا, لازمی بات ہے اس میں دوسرے کا بھی تو حصہ ہے. غلام دونوں کا مشترکہ ہے یا ایک کا ہے؟ مشترکہ ہے. تو جو کما کر وہ لا رہا ہے اس میں دونوں کا حصہ ہے, لیکن جب اس نے قبضے کی اجازت دے دی تو غلام کو بھی اجازت دے دی کہ ادائیگی اس ایک کو کرتے رہنا. کیا کرنا؟ جب اس نے خود اس غلام کو اجازت دے دی ہے کہ تم ساری ادائیگی اسی ایک کو کرتے رہنا, تو گویا اس نے اس کا مال کا مالک بھی قابض کو بنا دیا. کیا بنا دیا؟ قابض کو. تو غلام اس کی اجازت سے دوسرے کو ادائیگی کر رہا ہے, تو گویا یہ اپنے حصے کا مالک کس کو بناتا جا رہا ہے؟ شریک کو بنا رہا ہے. تو جب شریک کو مالک بنا دیا تو لہذا اب اس بعد میں رجوع نہیں کرے گا. سمجھ میں آیا؟ تو یہ اجازت ہے للعبد غلام کو بالاداء الیہ, اس کی طرف ادائیگی کرنے کی. فیکون متبرعان, تو گویا یہ جو دوسرا ساتھی ہے جس نے مکاتب نہیں بنایا تھا, گویا کہ وہ احسان کرنے والا ہے. فی نصیب ہی, اپنے حصے میں. علی القابض, کس پر احسان کر رہا ہے بھائی؟ قابض, پیسے غلام لا رہا ہے جس نے مکاتب بنایا تھا وہی قبضہ کرتا جا رہا ہے, تو دوسرا شریک اپنے پیسے لے رہا ہے یا ابھی تک یہی قابض یہی ہے مولانا؟ مکاتب قابض ہے. مکاتب کیا ہے؟ تو گویا وہ دوسرا جو شریک ہے وہ اس مکاتب پر یا اس قابض پر احسان کر رہا ہے اپنے حصے کے ساتھ, کہ اپنا حصہ بھی اس کو دیتا جا رہا ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ فیکون متبرعان, تو یہ جو ہوا مولانا یہ احسان کرنے والا ہو گیا اس کا شریک. فی نصیبہ, اپنے حصے کے اندر. علی القابض, کس پر احسان کرنے والا ہے؟ قبضہ کرنے والے پر. فیکون لہو, تو یہ سارا کا سارا مقبوض کس کا ہو جائے گا؟ قابض ہی کا ہو جائے گا, کیونکہ دوسرا خود کیا کر رہا ہے؟ احسان کرتے ہوئے اسی کو دینے کا دے رہا ہے مولانا, تو یہ سارا اسی کا ہو جائے گا. وعندہما صاحبین, کے نزدیک الکتابت غیر متجزین, خطابت تو متجزی نہیں ہے. کتابت میں تقسیم نہیں ہو سکتی. اگر آدھا غلام مکاتب بنایا تو سارا کا سارا کیا بن جائے گا؟ مکاتب. بھائی یہ نہیں ہو سکتا آدھا مکاتب ہو آدھا مکاتب نہ ہو. ان کے نزدیک کتابت تقسیم نہیں ہو سکتی. فل اذن بکتابت نصیبہ, اذن بکتابت الکل, تو اپنے حصے کی کتابت کی اجازت دینا, یہ اجازت ہے سارے کی کتابت کی. جب اس نے دوسرے ساتھی کو اپنے حصے کی کو مکاتب بنانے کی اجازت دے دی تو گویا دراصل اس نے سارے غلام کو مکاتب بنانے کی اجازت, کیونکہ مکاتب کتابت میں تقسیم تو ہو نہیں سکتی. تو اب اس دوسرے کو جب اجازت دی تو گویا سارے کی اجازت دے دی. فالقابض اصیل فی البعض ووکیل فی البعض, تو گویا سارا غلام ہی مکاتب ہوا. جب سارا غلام مکاتب ہے تو اس میں آدھا حصہ ایک کا ہے آدھا دوسرے کا ہے. تو فالقابض اصیل فی البعض, اب غلام جتنے پیسے لے کر آتا ہے بھائی, غلام کیا کرتا ہے؟ جتنے پیسے لے کر آتا ہے, قبضہ کرنے والا جب ان پر قبضہ کرتا ہے تو اس سارے کے اندر وہ اصیل نہیں ہے. نصف کے اندر اصیل ہے وہ اسی کا ہے. نصف پیسے کس کے ہیں؟ اس قبضہ کرنے والے کے نصف بنتے ہیں, تو نصف کے اندر یہ اصیل ہے. اور نصف حصہ کس کا بنتا ہے؟
دوسرے کا اور اس نے بھی اجازت دی ہوئی تھی تو یہ اس کی طرف سے وکیل ہے. تو جتنا مال آ رہا ہے وہ مشترک ہے تو قبضے کے اندر نصف میں یہ اصیل ہے اور نصف میں یہ وکیل ہے, تو لہذا نصف اس کا ہے نصف دوسرے کا ہے. بعد میں اگر وہ کتابت ختم بھی ہو جاتی ہے تو جیسے کتابت کے دوران نصف مال اس کا تھا نصف دوسرے کا تھا, کتابت کے ختم ہونے کے بعد میں نصف مال اس کا ہے نصف دوسرے کا, وہ دوسرے کو دینا پڑے گا. جبکہ امام صاحب نے کیا فرمایا تھا کہ جس نے قبضہ کیا سارا مال اسی کا. تو کہتے ہیں فالقابض اصیل فی البعض وکیل فی البعض, تو قبضہ کرنے والا اصیل ہے بعض کے اندر یعنی نصف کے اندر, وہ وکیل فی البعض اور بعض کے اندر یعنی نصف کے اندر وکیل ہے, جبکہ حصہ نصف نصف ہو, وہ صورت ہے مولانا, ورنہ اپنے حصوں کے بقدر بھائی. والمقبوض مشترک بینہما, اور وہ مقبوض مال جو ہے ان دونوں کے درمیان بھائی نصف کچھ نے اصیل ہے کچھ میں وکیل ہے, تو وہ مال دونوں میں مشترک ہے مولانا. فیبقا کذالک بعد العجز, تو مال جیسے کتابت کے دوران مشترک تھا تو اسی طرح باقی رہے گا عاجز آج ہونے کے بعد بھی, اب بھی کیا ہے دونوں کے درمیان وہ مال مشترک. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ مکاتبت لرجلین جاءت بولد فدعاه احدهما ثم جاءت باخر فدعاه الاخر فعجزت فهي ام ولد للاول وضمن نصف قيمتها ونصف عقرها وشريكه عقورها وقيمة الولد وهو ابنه. یہ بڑا مشکل مسئلہ, توجہ سے سننا بھائی. دو آدمیوں کی ایک مشترکہ باندھی ہے, نصف ایک کی نصف دوسرے کی بھائی, ان دونوں نے اس کو مکاتبہ بنا دیا. کیا بنا دیا؟ اچھا بھائی, مکاتبہ بنانے کے بعد اس نے بعد میں ایک بچے کو جنم دیا, اب ان دونوں مالکوں میں سے ایک نے دعویٰ کر دیا کہ یہ میرا بچہ ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ پھر بھائی کچھ عرصے کے بعد بھائی پھر اس نے ایک اور بچے کو جنم دیا, فدعاہ الآخر, دوسرے نے اس کا دعویٰ کر دیا, پھر اس کے بعد وہ عاجز آ گئی کہ میں اتنے پیسے بدلے کتابت کے ادا نہیں کر سکتی. تو کہتے ہیں اس صورت میں یہ باندی پہلے کے لیے جس نے پہلے بچے کا دعویٰ کیا تھا اس کی ام ولد بن جائے گی. کیا بن جائے گی؟ ام ولد بن جائے گی, اور اس پہلے کو اس کی نصف سے قیمت دینی پڑے گی دوسرے کو بھائی. کیا کرنے پڑے گی بھائی؟ دیکھو یہ باندی تو مشترکہ تھی لیکن یہ ام ولد کس کے لیے بن گئی؟ پہلے کے لیے, تو دوسرے کا حصہ, دوسرے کے حصہ بھی تو تھا, لہذا اس کو اب اس کا ضمان دینا پڑے گا, اور کتنا ضمان دے گا؟ نصف قیمت بھائی. اس کی ام ولد بن گئی جب, لازمی بات ہے, تو باقی جو اس کا حصہ تھا اس کے بدلے میں اب اس کو نصف قیمت دینی پڑے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا, اور نصف عقر بھی دینا پڑے گا. کیا دینا پڑے گا؟ نصف عقر بھی دینا پڑے گا. نصف عقر کیوں؟ اس لیے کیونکہ اس نے باندی کے ساتھ وتی کی تھی, اور وتی کی تھی مولانا, اور وہ باندی دونوں کی مشترکہ تھی. کیا تھی؟ تو نصف اس کے لیے حلال تھی, نصف حلال نہیں, تو کتنا عقر آئے گا اس پر؟ نصف عقر آ جائے گا اس پر. تو معلوم ہوا کتنی چیزیں, اول کو ثانی کو کیا کیا دینا پڑے گا؟ نصف قیمت اور نصف عقر, اور جو اس کا ساتھی شریک تھا اس کو پورا عقر دینا پڑے گا اور بچے کی قیمت دینی پڑے گی. کیا دینا پڑے گا؟ پورا عقر دینا پڑے گا اور بچے کی قیمت دینا پڑے گی. بھائی کیوں پورا عقر کیوں بھائی؟ اس لیے کہ باندی جب حاجز آ گئی پہلے کے لیے کیا بن گئی؟ وہ ام ولد. معلوم ہوا پہلے بچے کے وقت سے ہی وہ کیا بن چکی ہے؟ پہلے کے لیے ام ولد. تو بعد میں جب دوسرے نے وتی کی اور اس سے اس کا بچہ پیدا ہوا, تو اس نے جب وتی کی تو باندی کس کی تھی؟ دوسرے کی, پہلے کی تھی, لہذا اس دوسرے کو پورا عقر دینا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ پورا عقر دینا پڑے گا. اور پھر اس سے جو بچہ پیدا ہوا وہ بچہ
اس نے دعویٰ کر دیا دوسرے نے یہ بچہ میرا ہے، اب اس بچے کا نسب تو ثانی سے ثابت ہو جائے گا، کیا ہو جائے گا؟ کیونکہ جب دوسرا بچہ پیدا ہوا اس وقت بھی وہ مکاتبہ تھی، دونوں میں مشترک تھی، تو لیکن مولانا جب اس نے عجز کا اظہار کر دیا تو پتا چلا یہ تو پہلے کی کیا بن چکی ہے، ام ولد بن چکی ہے، تو لہذا یہ جو بچہ اس کا ہوا یہ ولد المغرور ہوا، کیا ہوا؟ وہ شخص جس کو دھوکہ دیا گیا ہے اس کا بچہ، بھائی آپ نے پڑھا تھا یا نہیں، ایک شخص نے ایک باندی خریدی، باندی خریدنے کے بعد اس نے کیا کیا، اس کے ساتھ وطی کی، اس سے ایک بچہ پیدا ہوا، اس شخص نے بعد میں کہا یہ میرا بچہ ہے، یہ اس کے ام ولد بنی، لیکن پھر کسی نے دعویٰ کر دیا نہیں بھائی یہ باندی تو میری ہے، بائے نے آپ کے ہاتھ بیچی، لیکن بائے کون ہوتا ہے آپ کے ہاتھ یہ باندی بیچنے والا، یہ تو کسی اور کی باندی نکل آئی، تو وہ اپنی باندی لے جائے گا، کیا کرے گا؟ اور اس شخص کا جو بچہ پیدا ہوا مولانا، کیا پیدا ہوا ہے؟ یہ بچہ جو اس نے باندی کے ساتھ وطی کی ہے اور اس کا بچہ پیدا ہوا، یہ تو سمجھا تھا کہ یہ باندی میری ہے مولانا، اس نے خریدی تھی کسی سے، اب وہ الگ بات ہے بیچنے والے نے دھوکہ دیا تھا، لیکن اس نے جو وطی کی تھی کیا سمجھ کر کی تھی، یہ باندی میری ہے، یہ بچہ میرا ہے، تو لیکن یہ شخص ہے دھوکہ دیا ہوا، اس کو کس نے دھوکہ دیا تھا؟ بائے نے، تو اس کا جو بچہ ہے وہ ولد المغرور ہے، دھوکہ دیے ہوئے آدمی کا بچہ ہے، سمجھ میں آیا؟ تو ایک شخص جس نے باندی خریدی ہو اس کا اس سے بچہ پیدا ہو جائے، پھر باندی کسی اور کی نکل آئے، تو یہ جو بچہ ہوتا ہے یہ کیا کہلاتا ہے؟ ولد المغرور، اور ولد المغرور کے بارے میں آپ نے پڑھا تھا کہ وہ قیمت کے عوض میں آزاد ہوتا ہے، کیا شمار ہوتا ہے؟ آزاد، یہ بچہ آزاد ہونا تو یہ چاہیے تھا، بچہ ماں کے تابع ہوتا ہے، ماں باندھی نکلی ہے تو یہ بچہ بھی کیا کسی اور کی نکلی ہے، تو یہ بچہ بھی کیا ہونا چاہیے، اسی کا ہونا چاہیے، لیکن چونکہ اس نے دعویٰ کر دیا تھا نسب کا، تو بچے کا نسب کس سے ثابت ہو گیا، اس شخص سے ثابت ہو گیا، تو اب اس کے عوض میں کیا دینا پڑے گا، اس کو قیمت دینی پڑے گی، کیا دینی پڑے گی، اس باندی کے مالک کو قیمت، تو ولد المغرور جو ہے وہ آزاد ہوتا ہے، کس کے عوض میں، قیمت دے کر وہ آزاد شمار کیا ہوتا ہے، تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے بھائی، تو یہاں پر بھی دیکھیے ہمارا نا، ابھی آپ نے کیا مسئلہ پڑھا کہ یہ باندی کیا بن چکی ہے پہلے کے لیے، ام ولد بن چکی ہے، اور اس پہلے کے ام ولد کے ساتھ دوسرے نے کیا کی، وطے کی ہمارا نا، کیونکہ اس کا کیا خیال تھا، یہ میری مکاتبہ ہے، ابھی تک وہ کتابت سے عاجز ہوئی تھی جب دوسرے بچے کو جنم دیا، کتابت سے عاجز نہیں، تو ابھی پہلے کے لیے ام ولد گویا کہ نہیں، شبہ تو تھا نا، یہ سمجھا ابھی بھی میں اس کا، وہ آگے جا کر عاجز ہوگی، اور جب عجز کا پتہ چلے گا تب پتہ چلے گا پہلے کے لیے کیا بن چکی ہے، ام ولد، لیکن ابھی یہ ثابت ہوا ہے کہ یہ اول کے لیے کیا بن چکی، تو ابھی یہ بات ثابت نہیں ہوئی، جب یہ بات ثابت نہیں ہوئی تو اس نے شبہ کی وجہ سے وطی کی، اور جب شبہ کی وجہ سے وطی کر لی تو اس پر کیا آئے گا، پورا ہو کر آئے گا، اور بچے کا نسب اس سے ثابت ہو جائے گا، اس لیے کہ یہ ولد المغرور ہے، یہ کیا ہے، ولد المغرور ہے، یہ دھوکے میں پڑا رہا، یہ سمجھا شاید یہ میری باندی ہے، صورت سمجھ میں آ گئی، اور قیمت ولد دینی پڑے گی، دیکھیے بھائی ساری تفصیل شرح میں بھی آ جائے گی، مکاتبۃ للرجلین، ایک مکاتبہ تھی دو آدمیوں کی، یعنی دو آدمیوں نے اپنی باندی کو کیا بنایا، مکاتبہ بنایا تھا، تو یہ مکاتبہ جاءت بولدین، یہ ایک بچے کو لے آئی، یعنی جنم دیا اس نے ایک بچے کو، فدعاہ احدہما، تو دعویٰ کر دیا دونوں میں سے ایک نے کہ یہ میرا بچہ ہے، ثم جاءت بآخر، پھر وہ ایک اور بچے کو اس نے جنم دیا، فدعاہ الآخر، اس دوسرے بچے کا دعویٰ دوسرے مالک نے کر دیا، فعجز، پھر یہ باندھی جو مکاتبہ تھی کیا آئی، عاجز آ گئی، تو کہتے ہیں فہیا ام ولد للاول، یہ کیا بن جائے گی، پہلے کے لیے ام ولد بن جائے گی، وضمین نصف قیمتہا ونصف عقرہا، اور پہلا ضامن ہوگا اس باندی کی نصف قیمت کا اس دوسرے کے لیے، وہ نصف عقرہا، اور نصف عقر بھی دے گا، اور نصف، بھائی جب دوسرے کا بھی حصہ تھا وہ اس کی باندی بن گئی تو اب اس کو نصف قیمت دینی پڑے گی بھائی، وہ شریک ہو، اور جو اس کا شریک ہے
وہ اس کو دے گا مالا، ضامن ہوگا شریک بھائی، شریک ہو اس کا عطف ہو رہا ہے زمینہ کے اندر ہوا ضمیر پر مولانا، تو ضامن ہوگا کون ضامن ہوگا؟ اس کا شریک ضامن ہوگا، کس چیز کا ضامن ہوگا؟ اوقرہا، اس باندی کے پورے اوقر کا، وقیمت الولدی، اور کس کا؟ بچے کی قیمت، کیونکہ وہ ولد المغرور ہے، وہو ابنہ، اور یہ بچہ اس کا ثانی کا بیٹا شمار ہوگا، کیونکہ نسب شبہ کی وجہ سے بھی کیا ہو جایا کرتا ہے، ثابت ہو جاتا ہے، تو اس نے تو یہ شبہ کی وجہ سے وطی کی تھی کہ شاید یہ میرا حصہ ہے باندی کے اندر بھئی، صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ تو دیکھو بیل کیا دے گا، نصف قیمت اور نصف عقر، دوسرا کیا دے گا، پورا عقر اور بچے کی قیمت بھئی، سمجھ میں آیا؟ تو نصف عقر نصف عقر کے بدلے میں آ کر کٹ گیا، تو معلوم ہوا کیا صرف دینا پڑے گا، پہلے کو صرف نصف قیمت اور دوسرے کو صرف نصف قیمت اور بچے کی، نصف عقر اور بچے کی، پورا سمجھ بھئی، پہلے نے کیا دینا ہے، نصف قیمت اور نصف، دوسرے نے کیا دینا ہے، پورا عقر اور بچے کی، تو ادھر سے نصف عقر آ رہا ہے، دوسری طرف سے پورا عقر آ رہا ہے، تو نصف عقر سے نصف عقر تو کٹ گیا، باقی کتنا رہ گیا، نصف عقر، تو معلوم وہ پہلا صرف کیا دے دے گا، نصف قیمت دے دے گا، اور دوسرا کیا چیزیں دے گا، نصف عقر بھی دے گا اور بچے کی قیمت بھی دے گا۔ ھذا عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ، یہ امام صاحب کے نزدیک ہے، وہ بیانہ، بیان اس کا یہ ہے کہ ان استیلاد المکاتبۃ المشترکۃ متجزن عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ، کہ ام ولد بنانا، کسے ام ولد بنانا، مکاتبہ مشترکہ کو، متجزن، یہ تقسیم ہونے والا ہے عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ، امام صاحب کے نزدیک۔ بھئی دیکھو، عام باندی کے اندر استیلاد تقسیم نہیں ہو سکتا، ام ولد ہونا تقسیم، دو آدمیوں کے درمیان ایک باندی مشترکہ ہے، اس باندی نے ایک بچے کو جنم دیا، ایک آدمی نے، مالک نے دعویٰ کر دیا یہ میرا بچہ ہے، تو اب ساری کی ساری باندی اس کی ام ولد بن جائے گی، یہ عام باندی تھی بھئی، کون سی؟ اور عام باندی میں ام ولد ہونا یہ تقسیم کو قبول، جب ایک نے دعویٰ کر دیا تو یہ نہیں کہ آتی اس کی ام ولد بنے گی، بلکہ ساری کی ساری کیا بن جائے گی، کیونکہ عام باندی کے اندر استیلاد تقسیم کو قبول نہیں کر، لیکن مکاتبہ کے اندر استیلاد تقسیم کو قبول کرتا ہے، ایک مشترکہ باندی ہے اور اسے کیا بنا دیا دونوں نے، مکاتبہ بنا دیا، اب ایک نے دعویٰ کیا یہ میری ام ولد ہے، تو آتی اس کی ام ولد ہوگی، کیونکہ یہ مکاتبہ مشترکہ ہے، اور مکاتبہ مشترکہ کے اندر استیلاد کیا کر لیتا ہے، تقسیم کو قبول، تو تقسیم کو جب قبول کر لیا تو نصف کے اندر صرف اس کی ام ولد ہوئی، پھر دوسرے نے دعویٰ کیا یہ میری ام ولد ہے، تو نصف کس کی ام ولد ہو گئی، دوسرے کی، کیونکہ ام ولد عام باندی کے اندر تو تقسیم، عام مشترکہ باندی میں تو تقسیم کو قبول نہیں کرتا، لیکن مکاتبہ مشترکہ کے اندر یہ کیا کر لیتا ہے، تقسیم کو قبول کر لیتا ہے۔ ضابطہ سمجھ میں آیا، دیکھئے بھئی، وہ بیان اس کا یہ ہے کہ انہ استیلاد المکاتبت المشترکہ تھی، اس لیے کہ ام ولد بنانا مکاتبہ مشترکہ کو متجزن، یہ کیا ہے، تقسیم ہونے والا ہے، عند ابی حنیفہ، امام صاحب کے نزدیک، فیقتصر علی نصیبہ، تو یہ استیلاد اسی کے حصے پر بند رہے گا، کیا رہے گا، دیکھو بھئی، دو آدمی کے درمیان یہ مکاتبہ مشترکہ ہے، نصف ایک کی ہے، نصف دوسرے کی ہے، ایک نے کیا کر دیا، دعویٰ کر دیا یہ میری ام ولد ہے، اور یہ ام ولد کا دعویٰ کس کے اندر کر رہا ہے، مکاتبہ مشترکہ کے اندر ام ولد ہونا تقسیم کو قبول کر لیتا ہے، لہذا یہاں استیلاد میں تقسیم ہو سکتی ہے، جب تقسیم ہو سکتی ہے تو نصف اس کا حصہ ہے، تو نصف کے اندر دعویٰ صحیح ہو جائے گا اور نصف اس کی ام ولد بن جائے گی، تو استیلاد بند ہوا صرف اس کے اپنے حصے میں، دوسرے کے حصے میں ام ولد ہونا ثابت نہیں ہوا، یہ معنی ہے، فیقتصر علی نصیبہ، تو وہ استیلاد بند ہو جائے گا اسی کے حصے میں، لئن المکاتبہ لا ینتقل من ملک الی ملک کما مر فی المدبر، اس لیے کہ مکاتبہ بھی وہ، بھئی کیا وجہ ہے،
امام صاحب کیا فرماتے ہیں ادھر دیکھو بھئی عام باندی کے اندر اگر دو آدمیوں میں مشترکہ تھی، ایک نے کہا یہ میری امے والد ہے، بچہ پیدا ہوا اس نے کیا کہا یہ میرا بچہ ہے میری امے والد بھائی، تو آپ کیا حکم ہم نے لگایا تھا؟ ساری باندی اس کی کیا ہو گئی؟ عام باندی کی بات کر رہا ہوں، ساری باندی کیا ہو گئی اس کی؟ امے والد، کیونکہ عام باندی کے اندر استیلاج تقسیم کو قبول نہیں کرتا، جب آدھے میں آیا تو سارے میں آ گیا، آدھے میں ہو آدھے میں نہ ہو ایسا نہیں ہوتا. جبکہ مکاتبہ مشترکہ کے اندر امام صاحب کیا فرماتے ہیں؟ استیلاج کیا کر لیتا ہے؟ تقسیم کو قبول کر لیتا ہے. بھئی کیا وجہ ہے مکاتبہ کے اندر آپ کہتے ہیں وجہ اس کی یہ والا نا کہ یہاں اگر ہم یہ کہیں کہ اس نے چونکہ نصف میں امے ولد ہونے کا دعویٰ کیا تو ساری کی ساری باندی میں کیا ہونا چاہیے؟ امے ولد ساری باندی کو کیا ہو جانا چاہیے؟ یہاں نہیں ہو سکتا. کیوں؟ کیونکہ یہ باندی ہے مکاتبہ، اور مکاتبہ کے اندر انتقال ملک نہیں ہو سکتا. مکاتبہ باندی کے اندر انتقال ملک نہیں ہو سکتا، جس کی ہے اسی کی رہے گی، دوسرے کسی کو وہ مالک نہیں بنا سکتا، دوسرا کو اس کا مالک نہیں بن سکتا. اگر ہم یہاں یوں کہیں کہ اس نے امے ولد کا دعویٰ کیا ہے لہذا ساری باندی اس کی امے ولد ہو جانی چاہیے، ساری باندی کیا ہونی چاہیے؟ تو جب ساری باندی اس کی امے ولد ہوئی تو معلوم ہوا مکاتبہ جو نصف دوسرے کی تھی اس میں انتقال ملک آیا اور اس کے ملک میں چلی گئی. نصف جو دوسرے کے مکاتبہ تھی اس میں کیا آ گیا بھائی؟ انتقال آیا یا نہیں آیا؟ نصف کا تو مالک دوسرا تھا، لیکن ہم نے کیا کہا ساری ایک کی امے ولد بن گئی، تو دوسرے کا جو کتابت والا حصہ ہے اس کا مالک بھی پہلا بن گیا. حالانکہ کتاب مکاتب جو ہوتا ہے، مکاتبہ جو ہوتی ہے، اس کے اندر انتقال ملک نہیں ہو سکتا. صورت سمجھ میں آئی؟ اور اگر ہم ساری کو امے ولد ایک کی مان لیں تو کیا لازم آئے گا؟ انتقال ملک لازم آئے گا. بھئی نصف تو اس کی تھی، نصف مکاتبہ تو کس کی ہے؟ دوسرے کی ہے، تو وہ بھی لازمی بات ہے. اب یہ اس کا مالک بنا تو کیا خرابی لازم آئے؟ انتقال ملک، اور انتقال ملک تو مکاتبہ میں نہیں ہے. صورت سمجھ میں آگئی؟ لئن المکاتبتا لا ينتقل من ملک الى ملک، اس لئے کہ مکاتبہ جو ہوتی ہے وہ منتقل نہیں ہوتی ایک ملک سے دوسرے ملک کی طرف. کما مر فی المدبری، جیسے کس کے اندر یہ بات گزری ہے؟ مدبر. جیسے مدبر انتقال ملک کو قبول نہیں کرتا، آپ مدبر کو بیچنا چاہتے ہیں نہیں بیچ سکتے، جیسے مکاتبہ بھی انتقال ملک کو قبول نہیں کرتی، آپ بیچنا چاہتے ہیں بیچ نہیں سکتے بھئی. وَاسْتِيلَادُ الْقِنَّةِ لَا يَتَجَزَّى، یہ عام باندی کی بات کرنے لگے ہیں بھئی. اور امِ ولد بنانا الْقِنَّةِ، کس کو؟ عام باندی بھئی، عام باندی بھئی، قن عام غلام کو کہتے ہیں. اور وہ عام باندی کو امِ ولد بنانا لَا يَتَجَزَّى، یہ تقسیم کو قبول نہیں کرتا بھئی. فَإِذَا اسْتَوْلَدَ، دیکھا اب عام باندی کی بات کر رہے ہیں بھئی. مسئلے سے الگ ایک بات آپ کو سمجھانا چاہتے ہیں. علامہ صدر الشریعہ کہتے ہیں عام باندی کو امے ولد بنایا جائے تو یہ تقسیم کو قبول نہیں کرتا. فَإِذَا اسْتَوْلَدَ أَحَدُ الشَّرِيكَيْنِ الْقِنَّةَ الْمُشْتَرَكَةَ، بس جب امے ولد بنا دیا دو شریکوں میں سے، دو شریکوں میں سے ایک نے امے ولد بنایا، کسے بنایا؟ الْقِنَّةَ مشترکہ باندی کو امے ولد بنایا، سارت کلوہا امہ ولد لہو، تو وہ ساری کی ساری اس کی کیا بن جائے گی؟ امہ ولد، کیونکہ یہ عام باندی ہے اور عام باندی میں استیلاد تقسیم کو قبول نہیں کر، جب اس نے دعویٰ کر تو ساری اس کے وَيَزْمَنُ نِصْفَ قِيمَتِ حَالِ شَرِيكَ، اور یہ شخص ضامن ہوگا اس باندی کی نصف قیمت کا، کس کے لیے؟ شریک کے لیے، کیونکہ آدھا حصہ اس کا تھا لیکن اب ساری اس کی امہ ولد بن گئی تو اس کے حصے کے طور پر اب اسے پیسے دینے پڑیں گے. یہ بات سمجھ میں آگئے؟ یہاں تک صرف دو باتیں ہوئیں. پہلی بات کیا؟ کہ مکاتبہ مشترکہ کے اندر استیلاد تقسیم کو قبول، تقسیم کو قبول کرتا، کس کے اندر؟ مکاتبہ مشترکہ میں استیلاد تقسیم کو قبول کر لیتا ہے، اور عام باندی کے اندر استیلاد تقسیم کو قبول نہیں کرتا.
بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے یا پریشان ہو گئے؟ بات آسان سی ہے، ذرا تفصیل میں نے زیادہ کر دی، بس سمجھ میں آیا؟ خلاصہ بحث صرف اتنا یاد رکھو، باندی مکتوب مکاتبہ مشترکہ ہو تو اس میں استیلات تقسیم کو قبول کر لیتا ہے، اور اگر عام باندی مشترکہ ہو اس میں استیلات تقسیم کو قبول نہیں کرتا. لہذا مکاتبہ مشترکہ میں ایک آدمی نے کہا یہ میری ام ولد ہے، تو ساری ام ولد بن جائے گی یا آدھی ام ولد بنے گی؟ آدھی. اور اگر عام مشترکہ باندی کے اندر بھائی ایک آدمی نے کہا یہ میری ام ولد ہے، تو وہ ساری ام ولد بنے گی یا آدھی بنے گی؟ ساری ام ولد بن جائے گی. دیکھیے بھائی، اذا عرفت هذا، جب یہ بات آپ نے جان لی، فاستیلاد الثانی قبل العجز وقع فی ملکہ. اچھا، اب پھر وہ ساری صورت ذہن میں لے کر آؤ بھائی، ایک باندی ہے، دو آدمیوں کی مشترکہ ہے، دونوں نے اس کو کیا بنا دیا؟ مکاتبہ بنا دیا. پھر اس نے ایک بچے کو جنم دیا، جب بچے کو جنم دیا ایک نے کیا دعویٰ کر دیا؟ یہ بچہ میرا ہے. تو آپ مولانا یہ مکاتبہ کے اندر استیلاد ہے مولانا، تو یہ استیلاد ساری باندی میں آئے گا یا نصف باندی میں آئے گا؟ نصف باندی میں آئے گا. صورت سمجھ میں آئے گئے؟ تو نصف باندی کے اندر استیلاد آیا، اور پھر اس کے بعد معلوم ہوا باقی نصف اس کی ام ولد نہیں بنی. جب اس کی ام ولد نہیں تو دوسرے نے جب وتی کی اور اس سے بچہ پیدا ہوا، تو یہ بچہ اس کی اپنی ملک میں پیدا ہوا یا غیر ملک کے اندر؟ دوسرے کا بھی حصہ ابھی ہے یا ابھی نہیں ہے؟ ہے دوسرے کا حصہ. تو یہ بچہ اس کے ملک میں پیدا ہوا یا غیر ملک میں پیدا ہوا؟ اس کے ملک میں جب پیدا ہوا تو اس کا نسب بھی اس سے کیا ہو جائے گا؟ ثابت ہو جائے گا. اذا عرفت هذا، جب یہ آپ نے جان لیا، فاستیلاد الثانی قبل العجز، تو دوسرے کا اس کا ام ولد بنا دینا، قبل العجز اس کے عاجز آ جانے سے پہلے، ابھی باندی نے عجز کا اظہار نہیں کیا، اس سے پہلے دوسرے نے اس کے ام ولد بنایا، تو اس یہ واقع فی ملک ہی، یہ کس میں واقع ہوا ہے؟ اس کی اپنی ملک میں واقع ہوا ہے. ظاہراً کس کو؟ ظاہری طور پر. ظاہراً کیا ہے؟ یہ بات ظاہر ہے مولانا کہ یہ اس کی اپنی ملک میں ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اگر استیلاد میں تقسیم نہ ہوتی مکاتبہ کے اندر، پھر تو ساری کا مالک کون بن جاتا؟ پہلا. جب پہلا بن جاتا تو یہ جو ثانینے کا بچہ پیدا ہوا یہ اس کی اپنی ملک میں ہے یا غیر ملک میں ہے؟ غیر ہے. لیکن یہاں ایسا نہیں، یہاں تو کیا ہے، استیلاد نے کیا کیا ہے؟ تقسیم کو قبول. جب تقسیم کو قبول کیا تو آدھے کے لیے ام ولد ہے، آدھے کے لیے ابھی بھی کیا ہے؟ مکاتبہ ہے. تو جب مکاتبہ اس میں، جب آدھے کی مکاتبہ ہے، اب جو بچہ پیدا ہوا اس نے ام ولد بنایا، تو اپنے ملک میں بنایا یا غیر ملک میں بنایا؟ اپنے ملک میں بنایا. یہ بات ظاہر ہے. فَيَثْبُتُ نَسْبُ وَلَدِهِ، تو اس کے بچے کا نسب کیا ہے؟ ثابت. یعنی ثانی بچہ ثانی کا شمار ہوگا، اول اول کا اور ثانی ثانی کا. لیکن اذا عجزت، لیکن جب باندی عاجز آ گئی، سارا تو معاملہ یوں ہو گیا، کان الکتابت لم تکن، گویا کہ کتابت تھی ہی نہیں. جب عاجز آ گئی تو عقد کتابت کیا ہوا؟ جے فسخ ہو گیا، ختم ہو گیا. باندی نے خود کہا میں اتنے پیسے کما کر، تو عقد کتابت ختم. جب عقد کتابت ختم ہوا تو گویا یوں ہوا کتابت تھی ہی نہیں. جب کتابت تھی ہی نہیں تو گویا یہ عام مشترکہ باندی تھی، اور عام مشترکہ باندی جب ایک بچے کو جنم دے اور ایک شخص ان میں سے دعویٰ کر لے کہ یہ میرا بچہ ہے، تو وہ ساری کی ساری باندی کیا بن جاتی ہے؟ اس کی ام ولد. تو یہاں بھی پھر وہی صورتحال بن گئی، گویا کہ جب پہلا بچہ پیدا ہوا تھا اور ایک نے کہہ دیا تھا کہ یہ میری ام ولد ہے، تو وہ ساری کی ساری کیا ہو گئی تھی؟ اس کی ام ولد ہو گئی تھی. اب جب پہلے کی ساری ام ولد ہو چکی، تو ثانی نے جب وتی کی تو اپنی ملک میں وتی کی یا غیر ملک میں؟ غیر ملک میں وتی کی. سمجھ میں آیا؟ دیکھیے، تو سارت کان الکتاب لم تکن، گویا کہ کتابت تھی ہی نہیں. فظہر انہ فی الحقیقت وتی امی ولد الغیر، پس یہ بات ظاہر ہو گئی کہ یہ کیا تھی حقیقت کے اندر بھائی،
یہ غیر کی ام ولد کی وتی تھی بھائی، یہ کیا تھی؟ ثانی نے جو وتی کی، جب باندھی عاجز آ گئی تو گویا کہ یہ حام باندھی تھی، جب حام باندھی تھی تو جب پہلے نے دعویٰ کر دیا تھا تو یہ ساری اس کی کیا بن گئی تھی؟ ام ولد، جب اس پہلے کے لیے ام ولد بن گئی تو پھر جب ثانی نے وتی کی اور اس سے بچہ پیدا ہوا تو یہ وتی جو ثانی نے کی یہ اس نے اپنے ملک میں کی ہے یا غیر ملک میں؟ غیر ملک میں، یہی بات کر رہے ہیں۔ تو گویا یہ وتی تھی غیر کی ام ولد کے ساتھ، واستیلاد الاول واقع غیر متجزن، تو پہلے کا جو استیلاد ہے وہ واقع ہوا اس حال میں کہ وہ تقسیم ہونے والا نہیں تھا۔ وَقُلُّهَا أُمُّ وَلَدٍ لَهُ، اور وہ ساری کی ساری باندھی اس کی ام ولد تھی۔ تو کہتے ہیں وَيَزْمَنُ نِصْفَ قِيمَتِ حَالِ شَرِيكِهِ، تو جب ساری اس کی ام ولد بن گئی، حالانکہ اس میں تو نصف دوسرے کا حصہ تھا، تو لہذا يَزْمَنُ نِصْفَ قِيمَتِ حَالِ شَرِيكِهِ، تو یہ اول ضامن ہوگا اس باندھی کی نصف قیمت کا، کس کے لیے؟ اپنے شریک کے لیے۔ وَلَا تَكُونُ أُمَّ وَلَدٍ لِلشَّرِيكِ، اور پھر یہ لہذا اب ثانی کے لیے ام ولاد نہیں ہوگی، کیونکہ کس کے لیے بن چکی ہے ام ولاد؟ پہلے کے لیے۔ سورت سمجھ میں آگئی؟ لیکن ولد الشریک ولد مغرور، لیکن یہ جو شریک کا بچہ ہے یہ کیا ہے؟ ولد مغرور ہے۔ کیوں؟ حیث وطی معتمدن علی الملک، اس لیے کہ اس نے جو وطی کی تھی کس پر اعتماد کرتے ہوئے کی تھی؟ اپنی ملک پر، کیونکہ اس وقت تک باندھی نے عجز کا اظہار نہیں کیا تھا۔ فیکون حرن بالقیمتی، تو یہ بچہ جو ہے وہ آزاد ہوگا کس کے عوض میں؟ قیمت، کیونکہ ولد مغرور حر ہوتا ہے، کس کے عوض میں؟ قیمت کے عوض میں۔ سورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ویزمن تمام عقرہا، اور یہ ضامن ہوگا بھائی، ثانی کیا ہے؟ ضامن ہوگا اول کے لیے تمام عقرہا، پورے عقر کا۔ بھائی پورے عقر کا کیوں ماں ضامن ہوگا؟ کیونکہ جب باندھی عاجز آ گئی پتا چلا ساری باندھی کس کی ہو چکی تھی؟ پہلے کی۔ جب پہلے کی ہو چکی تھی، بعد میں ثانی نے وتی کی، تو غیر کی باندھی کے ساتھ وتی کی ہے تو کیا دینا پڑے گا؟ پورا عقر دینا پڑے گا۔ وَأَمَّا عِنْدَهُمَا، باقی صاحبین کے نزدیک، یہ امام صاحب کے نزدیک سارا مسئلہ تھا، صاحبین کے نزدیک اور صورت ہے، صاحبین کے نزدیک فَاِسْتِلَادُ الْمُقَاتَبَةِ لَا يَتَجَزَّا بَئِ، مقاتبہ کا استیلاد بھی تقسیم ہونے والا، جیسے بھئی عام باندھی کا استیلاد تقسیم کو قبول کرتا نہیں کرتا، اسی طرح مقاتبہ کا استیلاد بھی کیا تقسیم کو قبول نہیں کرتا۔ لہذا دیکھو صاحبین فرماتے ہیں کہ جب پہلے نے یہ مقاتبہ باندھی ہے، اس کے اندر ایک نے کیا دعویٰ کر دیا؟ بچہ پیدا ہوا، اس نے کیا کہا؟ یہ میرا بچہ ہے، تو یہ ساری کی ساری کیا ہو گئی؟ اس کی ام ولد بن گئی، کیونکہ مقاتبہ کے اندر بھی استیلاد تقسیم کو قبول نہیں کرتا، تو ساری کے اندر استیلاد آ جائے گا اور وہ ساری کیا بن جائے گی؟ اس کی ام ولد بن جائے گی۔ تو فَقَبْلَ الْعِجْزِ سَارَتْ أُمَّ وَلَدٍ لِلْأَوَّلِ، تو عجز سے پہلے وہ ام ولد بن جائے گی پہلے کے لیے۔ وَانْتَقَلَ نَصِيبُ الثَّانِ إِلَيْهِ بِفَصْلِ الْكِتَابَةِ، اور دوسرے کا حصہ بھی منتقل ہو جائے گا اس پہلے کی طرف، کس کے ذریعے؟ کتابت کے، فسخ کے ذریعے۔ کتابت کو تو فسخ کر دیا، فسخ ہو جائے گی۔ فَإِنَ الْكِتَابَةُ تَنْفَسِخُ بِالْاِسْتِيلَادِ، اس لئے کہ کتابت فسخ ہو جاتی ہے استیلاد کی وجہ سے۔ فیما، اس صورت میں، کہ لَا يَتَضَرَّرُ بِهِ الْمُقَاتَبُ، جس میں مقاتب کا ضرر، بھئی دیکھو پہلے باندھی کیا تھی؟ مقاتبہ۔ اب مقاتبہ نے ایک بچے کو جنم دیا اور ایک نے دعویٰ کیا کر دیا؟ یہ بچہ میرا ہے، تو یہ ساری اس کی کیا بن جائے گی؟ ام ولد۔ بھئی کتابت فسخ ہو جائے گی اور ام ولد بن جائے گی، اس لئے کہ یہاں فسخ کتابت سے مقاتبہ کا کوئی نقصان نہیں۔ کیوں نہیں نقصان؟ کتابت فسخ ہو جائے گی اور کیا بن جائے گی؟ ام ولد۔ اور ایسی صورت جس میں کتابت کے فسخ ہونے سے مکاتب کا نقصان نہ ہوتا ہو، کتابت کیا ہو جایا کرتی ہے؟ فسخ ہو جاتی ہے۔ دیکھو نقصان کیوں نہیں؟ اس لیے کہ مکاتبہ جب تک بدلے کتابت نہیں لائے گی اس تک آزاد ہوگی؟ آزاد نہیں ہوگی۔
تو اگر ہم کتابت کو فسخ کرتے ہیں تو کون سا حق مارا جاتا ہے؟ آزادی کا حق مارا جاتا ہے، اس لیے ہم کہتے ہیں کتابت فسخ نہیں ہو سکتی، لیکن اگر نقصان لازم نہ ہو تو پھر کتابت کیا ہو جاتی ہے؟ فسخ، جیسے اس صورت کے اندر، اس لیے کہ کتابت میں تو اس صورت میں یہ ام ولد بن گئی، اور ام ولد نے قطعی طور پر آقا کے مرنے کے بعد کیا ہونا ہے؟ آزاد، بھئی کتابت میں تو اس کی آزادی یقینی نہیں، پتہ نہیں اتنا مال جمع کر کے لا سکتی ہے یا نہیں لا سکتی، لیکن جب وہ ام ولد بن گئی پھر تو اس کی آزادی کیا ہو گئی؟ یقینی۔ تو یہاں اگر کتابت کو فسخ کر دیا جائے تو کیا مکاتبہ کو کوئی نقصان ہوتا ہے؟ نہیں بھئی، اب تو اس کو یقینی طور پر اب آزادی ملنے ہی ملنے، تو لہٰذا یہاں عقد کتابت کو فسخ کر دینے کے باوجود چونکہ اس باندی کا کوئی نقصان نہیں ہوتا، اس لیے اس کو ام ولد بنا دیا جائے گا اور عقد کتابت کو کیا قرار دے دیا جائے گا؟ فسخ قرار دے، یہ معنی ہے۔ فَإِنَّ الْكِتَابَةَ تَنْفَسِخُ بِالِاسْتِيلَادِ، اس لئے کہ کتاب فسخ ہو جاتی ہے ام ولد بنانے کی وجہ سے، فِيمَا اس صورت میں لَا يَتَضَرَّرُ بِهِ الْمُقَاتَبُ، جس میں مقاتب کو ضرر نہ ہو۔ فَيَكُونُ وَطِيُ الثَّانِي فِي غَيْرِ مِلْكِهِ، بھئی جب ساری پہلے کے لئے ام ولد بن گئی تو ثانی نے جو وطی کی وہ اس کے ملک میں ہوئی یا غیر ملک میں ہوئی؟ پھر غیر ملک ہی، غیر ملک میں ہوئے۔ فَيَجِبُ عَلَيْهِ تَمَامُ الْعُقْرِ، لہذا اس پر کیا لازم آئے گا؟ پورا عقر لازم آئے گا۔ لَلْحَدُ، لیکن حد لازم نہیں، لِشُبْحَتِ، کس کی وجہ سے؟ شُبْحَ کی وجہ، اس نے تو سمجھا تھا کہ میں بھی اس کا مالک ہوں ابھی بھی، تو اس شُبْحَ کی وجہ سے حد ساقط ہوئی، کیونکہ حد ادنا شُبْحَ سے کیا ہو جاتی ہے؟ ساقط۔ وَلَا يَكُونُ وَلَدُهُ حُرًّا بِالْقِيمَتِ، اور اس کا بچہ جو ہے وہ آزاد نہیں ہوگا قیمت کے عوض میں، اس لئے کہ یہ ولد مغرور نہیں، اس لئے کہ یہ ولد مغرور نہیں۔ بھئی یہ فرق ہے، امام صاحب نے جو اوپر ذکر کیا تھا اس نے جو وطی کی تھی وہ ملک میں کی تھی یا غیر ملک میں کی تھی؟ وہاں اوپر آیا تھا کہ اس نے وطی اپنی ملک میں کی ہے، کیونکہ نصف اب بھی مکاتبہ تھی اور نصف کیا ہو گئی تھی؟ ام ولد بن، جبکہ صاحبین کے نزدیک ام ولد میں نصف نصف والی بات چلتی نہیں ہے، نصف میں ام ولد بنی تو سارے میں کیا بن گئی؟ ام ولد، تو ساری کی ساری جب ام ولد بن چکی ہے اب اس کی جو وطی ہے وہ اپنی ملک میں ہے یا غیر ملک میں ہے؟ غیر ملک، جب غیر ملک میں ہے تو بچے کا نصف بھی ثابت نہیں ہوگا اور وہ قیمت کے عوض آزاد ہی نہیں ہوگا۔ بھئی سمجھ میں ہے، کیونکہ ولد مغرور میں ملک کا شبہ ہوتا ہے، ولد مغرور میں ملک کیا اعتماد اس کا کس پر ہوتا ہے؟ ملک پر، جبکہ یہاں پر سرے سے ملک ہی نہیں۔ بھئی وَيَزْمَنُ الْأَوَّلُ لِلشَّرِيكِ نِصْفَ قِيمَتِهَا مُقَاتَبَةً عِنْدَ أَبِي يُوسُفَ، اور ضامن ہوگا پہلا، بھئی پہلا جس نے بچے کا دعویٰ کیا تھا اور ساری باندھی اس کی کیا بن گئی تھی؟ ام ولد بن گئی، وہ ضامن ہوگا اپنے شریک کے لیے نصف قیمتہا، کتنے کا؟ نصف قیمت کا، مکاتبتن، اس حال میں کہ یہ کیا ہو؟ مکاتبہ ہو۔ بھئی یاد رکھو، آزاد غلام کی جو قیمت ہوتی ہے مکاتب کی قیمت اس سے آدھی ہوتی ہے، کتنی ہوتی ہے؟ مثلا ایک غلام تھا اس کی ویسے قیمت 100,000 ہے، لیکن جب آپ نے مکاتب بنا دیا تو اب اس کی قیمت کتنی رہ گئی؟ 50,000، کتنی رہ گئی؟ اور اگر اس کو مدبر، ایک غلام عام غلام ہے اس کی قیمت 100,000 ہے، اسے مدبر بنا دیا جائے تو اس کی قیمت 2/3 رہ جاتی ہے، کتنی رہ جاتی ہے؟ یعنی اگر وہ کتنے کا ہے؟ 150,000 کا ہے مثلا، کتنے کا؟ 150,000 کا غلام ہے، اگر اسے کسی نے مدبر بنا دیا تو 2/3 قیمت اس کی ہو جائے گی، اور وہ کتنی ہے؟ 100,000، کتنی؟ 100,000۔ تو لہٰذا اول ضامن ہوگا اپنے شریک کے لیے اس کی نصف قیمت کا، اس حال میں مکاتبہ ہو گئی، تو مکاتبہ کی قیمت عام غلام سے نصف، اور اس کا بھی نصف کر لو تو گویا کہ عام اس غلام کی قیمت کا ربع بن گیا۔ یہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک ہے۔ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک کتنے کا ضامن ہوگا اول ثانی کے لیے؟ جی نصف قیمت، کون سی؟ عام غلام کی یا مکاتب کی؟ مکاتب کی۔
والاقل من نصف قیمتها ومن نصف ما بقی علیها من بدل الکتابت عند محمد رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک اول ضامن ہوگا ثانی کے لیے جو اقل ہے، کس میں سے؟ من نصف قیمتها، اس باندی کی نصف قیمت میں سے، ومن نصف ما بقی علیها، اور وہ جو نصف اس کے اوپر باقی ہے بدل کتابت میں سے. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اول ضامن ہوگا کس کے لیے؟ ثانی کے لیے. کتنے کا؟ جو دو چیزوں میں سے اقل ہوگا، نصف قیمت اور نصف بدل. نصف قیمت اور نصف جو اقل ہوگا اس کا ضامن ہوگا، وہ اسے دینا پڑے گا. صورت سمجھ میں آگئی؟ وَإِذَا انْفَسَخَتِ الْكِتَابَةُ فِي حِصَّةِ الشَّرِيكِ عِنْدَهُمَا، اور جب کتابت فسخ ہو گئی کس کے حصے میں؟ اس کے شریک کے حصے میں. عِنْدَهُمَا ہما صاحبین کے نزدیک، بھائی قبل العجز عاجز آنے سے. بھائی دیکھو، جب پہلے نے وتی کی اس کا بچہ ہوا اور اس نے کہا یہ میری ام ولد ہے، تو یہ ساری کی ساری ام ولد بن گئی کس کے لیے؟ پہلے کے لیے. تو دوسرے ساتھی کے حصے میں کتابت کیا ہو گئی؟ فسخ. اور پہلے کے حصے میں کتابت باقی، ثانی کے حصے میں کتابت باقی نہیں. بھائی یہ مانا ہے. تو جب کتابت فسخ ہو گئی شریک کے حصے میں صاحبین کے نزدیک عیجت سے پہلے ہی، فکلہا مکاتبت للاولی، تو وہ ساری کی ساری مکاتبہ بن جائے گی کس کے لیے؟ اول کے لیے. کس کے لیے؟ ثانی. تو پہلے کے لیے یہ مکاتبہ بن گئی ساری کی ساری باندھی. اب یہ مکاتبہ جو بنی ہے کتنے کے بدلے میں آزاد ہوگی؟ نصف بدل کر آزاد ہوگی یا کل بدل دے کر آزاد ہوگی؟ تو اللہ شیخ ابو اللہ امام ابو منصور ماتوریدی رحمہ اللہ بھائی ان کے نزدیک نصف بدل دے کر یہ آزاد ہو جائے گی، اور باقیوں کے نزدیک کل بدل کے ساتھ ہی آزاد ہوگی. یعنی یہ مکاتبہ ہے کل بدل پر، اور ابو منصور ماتوریدی رحمہ اللہ کے نزدیک نصف بدل کے ساتھ. صورت سمجھ میں آئے؟ پہلے نے کیا کہا تھا یہ میری ام ولد ہے، یہ پہلے کی ام ولد بن گئی، تو ثانی کے حصے میں کتابت کیا ہو گئی؟ فسخ ہو گئی. فسخ ہو گئی. اچھا، تو پہلے کے لیے جب یہ ام ولد بن گئی، کیا بن گئی؟ ام ولد بن گئی بھائی. اچھا، تو نصف بدل بھائی دینا پڑے گا. وجہ کیا بھائی؟ نصف بدل کیوں آئے گا بھائی؟ پوری پہلے کی ام ولد ہے اور مکاتب بھی ہے، پوری کی پوری اول کے لیے مکاتبہ بن گئی، کس کے بدلے میں؟ نصف بدل. یہ امام ابو منصور ماتوریدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی کیوں نصف بدل کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہ پہلے کی کیا بن چکی ہے؟ ام ولد. تو نصف کے اندر تو اس نے آزاد ہونا ہے ام ولد ہونے کی وجہ سے، اور نصف کے اندر کتابت باقی ہے. نصف اس کا کس سے آزاد ہوگا؟ جی بھائی دیکھو نا، یہ ام ولد بھی ہے اور مکاتبہ بھی ہے، ام ولد بھی ہے اور مکاتبہ، تو دونوں کا لحاظ رکھو. گویا نصف آزاد ہونا ہے کس سے؟ ام ولد ہونے کی حیثیت سے، اور نصف میں آزاد ہونا ہے کس حیثیت سے؟ کتابت ہونے، کتابت کے اعتبار سے. تو جب نصف میں کتابت کے اعتبار سے آزاد ہونا ہے، تو لہذا بدل بھی پورا آئے گا یا نصف آئے گا؟ نصف آئے گا. صورت سمجھ میں آگئی؟ یہ ان کی دلیل ہے. تو فکلہا مکاتبتن، تو وہ ساری کے سارے مکاتب ہوگی پہلے کے لیے بھی، نصف البدل، نصف بدل پر کے عوض میں، عند شیخ ابی المنصور رحمہ اللہ، وبکل البدل، اور سارے بدل کے عوض میں وہ مکاتبہ ہوگی، عند عامت المشائخ، کس کے نزدیک؟ عام مشائخ کے نزدیک. بھئی عام مشائخ فرماتے ہیں، عام مشائخ فرماتے ہیں بھئی آقا کے مرنے کے بعد اس باندی نے کیا ہو جانا ہے؟ آزاد. اور اگر زندگی میں یہ بدل کتابت لے آئے تو نصف آزاد ہوگی یا ساری آزاد ہوگی؟ ساری آزاد ہوگی. تو معلوم ہوا یہ ساری مکاتبہ ہے، جب ساری نے آزاد ہونا ہے تو کتنے پر ہوگی آزاد؟ سارے بدل پر، سارے بدل پر یا نصف بدل پر بھائی؟ سارے بدل پر بھائی، سارا بدل دینا پڑے گا تو یہ ساری آزاد ہو جائے گی. تو لہذا مکاتبہ ہے یہ، اور یہ باندی اول کے لیے مکاتبہ بن گئی. کتنے پر مکاتبہ بنی؟ شیخ ابو منصور ماتوریدی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ نصف بدل پر. اور
عام مشاہد کیا فرماتے ہیں؟ سارے بدل پر صورت، کیونکہ عام مشاہد کی کیا دلیل ذکر کی؟ کہ اگر یہ ادائیگی کرتی ہے تو یہ ساری آزاد ہوتی ہے یا نصف آزاد ہوتی ہے؟ جب ساری آزاد ہوتی ہے تو بدل بھی کیا دینا پڑے گا؟ سارا دینا پڑے گا۔ وَأَيُّن دَفَعَ الْعُقْرَ إِلَيْهَا صَحَّ۔ اچھا بھئی، دونوں میں سے بھئی ایک پر نصف عقر آیا تھا، دوسرے پر پورا عقر آیا تھا، دونوں میں سے جس نے بھی عقر اس باندی کے حوالے کر دیا، ابھی عاجز نہیں آئی تھی، عاجز آنے سے پہلے بھئی ایک پر کتنا لازم آیا؟ آپ نے متن میں کیا پڑھا تھا؟ پہلے پر نصف عقر، ثانی پر پورا عقر۔ تو دونوں میں سے جو بھی اگر اس باندی کو دے دیتا ہے عقر، تو یہ ادائیگی صحیح ہو گئی۔ ادائیگی کیا ہو گئی؟ صحیح۔ بھئی باندی کو دے دے تو صحیح کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہ باندی مکاتبہ ہے۔ یہ باندی کون سی ہے؟ مکاتبہ ہے، اور مکاتبہ کے منافع اسی کے ساتھ خاص ہوتے ہیں۔ آقا کے لیے اس کے ساتھ وطی وغیرہ کرنا جائز، تو اس کے منافع اسی کے ساتھ خاص ہوتے ہیں، تو ان منافع کا عوض کے بھی وہی حقدار ہے، اسی کو ملنے چاہیے، اور یہ عقر عوض ہے اس کے منافع کا، لہذا اسی کو ملنا چاہیے، اس کو دے دے تو صحیح ہے۔ یہ معنی ہے وَأَيُّن دَفَعَ الْعُقْرَ إِلَيْهَا، اور دونوں میں سے اول یا ثانی میں سے جس نے بھی عقر دے دیا، إِلَيْهَا، اس باندی کو، صحہ صحیح ہے۔ اَيْ قَبْلَ الْعِزِّ، کب؟ عجت سے پہلے۔ اختصاصها بمنافعها، اس لئے کہ یہ مکاتبہ جو ہے یہ اختصاص رکھتی ہے کس کے ساتھ؟ اپنے منافع، اس کے منافع اسی کے ساتھ خاص ہیں، آقا کے لئے اس کے ساتھ وطی کرنا جائز نہیں ہے، تو یہ اختصاص ہے اس کا اپنے منافع کے ساتھ۔ بھئی وَإِعْوَازِهَا اَيْعْوَازِ الْمَنَافِعِ، اور جو اس کے منافع کے عوض ہیں وہ بھی اسی کے ساتھ خاص ہیں، بھئی اسی کو یہی ان کی حق دار ہے۔ یہاں تک بحث سمجھ میں آئے؟ خلاصہ بحث سن لیجئے۔ ایک باندی ہے، دو آدمیوں کے درمیان مشترکہ ہے، نصف ایک کی ہے، نصف دوسرے کی ہے، دونوں نے اس کو مکاتبہ بنا دیا، اب یہ مکاتبہ مشترکہ ہوئی، اور آپ ایک ضابطہ بھی پہلے یاد رکھتے ہیں، اسے یاد رکھو، مکاتبہ مشترکہ کے اندر بھئی استیلات تجزی کو قبول کرتا ہے امام صاحب کے نزدیک، جبکہ صاحبین کے نزدیک استیلات تجزی کو قبول، جبکہ عام باندی کے اندر مشمل اتفاق استیلات تجزی کو قبول نہیں کرتا۔ تو چنانچہ ان دونوں نے اس باندی کو مکاتبہ بنا دیا، اس مکاتبہ نے کچھ عرصے بعد ایک بچے کو جنم دیا، ایک نے دعویٰ کر دیا یہ میرا بچہ ہے، تو لہٰذا یہ اس کی ام ولد ہو گئی، اور ساری کی ساری ہوئی یا نصف ہوئی؟ نصف ہوئی، اس لیے کیونکہ استیلات تقسیم کو مکاتبہ مشترکہ میں تقسیم کو کیا کر لیتا ہے؟ قبول، تو نصف مکاتبہ اس کی ام ولد ہو گئی۔ پھر کچھ عرصے کے بعد دوسرے نے کیا کیا، پھر دوسرے نے وطی کی، اس سے باندی کا ایک بچہ پیدا ہوا، اور پھر اس نے دعویٰ کر دیا یہ میرا بچہ ہے، تو نصف کیا ہو گئی؟ دوسرے کی ام ولد ہو گئی۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ پھر بھئی اب بھئی باندی نے بعد میں عجز کا اظہار کر دیا کہ میں بدل کتابت نہیں لا سکتی، جب عاجز آ گئی تو عام باندی بن گئی، تو گویا شروع سے ہی وہ عام باندی تھی، گویا کیا تھی؟ گویا کہ عقد کتابت ہوا ہی نہیں تھا، تو جب عام باندی تھی تو عام باندی کے اندر تو استیلات تجزی کو قبول، جب پہلے نے گویا دعویٰ کر دیا تھا تو ساری کی ساری باندی اس کی کیا بن گئی تھی؟ ام ولد بن گئی تھی۔ جب ساری باندی اس کی ام ولد بن گئی تھی تو معلوم ہوا ثانی نے جو کیا کیا ہے، وطی کی ہے، ملک کے اندر کی ہے یا غیر ملک میں؟ غیر ملک میں، لہذا اس کو کیا دینا پڑے گا؟ پورا عقر دینا پڑے گا۔ اور پہلے نے جو وطی کی تھی اس وقت بھئی ساری باندی اس کی تھی یا نصف باندی اس کی تھی؟ نصف، لہذا نصف تو اس کے لئے جائز تھی، نصف جائز، تو نصف عقر پہلے کو دینا پڑے گا اور ثانی کو پورا عقر دینا پڑے گا۔ صورت سمجھ میں آئے؟ اور پہلے بچے کا نصف پہلے کے لیے ہے اور ثانی کا ثانی کے لیے، کیونکہ ثانی نے جب بچہ پیدا ہوا تھا اس وقت وہ اس کی بھی مکاتبہ تھی نصف، تو اس نے
جو نصب کا دعویٰ کیا اپنی ملک میں کیا یا غیر ملک میں کیا؟ اپنی ملک میں، لہذا وہاں پر بچے کا نصب اس سے کیا ہو جائے گا؟ ثابت ہو جائے گا بھائی، صورت سمجھ میں آگے۔ لیکن بعد میں جب باطن عجز کا اظہار کر دیا تو پتہ چلا کہ یہ پہلے سے کس کی امہ ولد بن چکی ہے، جی پہلے کے لیے، جب پہلے کے لیے امہ ولد بن چکی ہے تو ثانی کا جو بچہ پیدا ہوا وہ ولد المغرور ہے، اور ولد المغرور کے بارے میں آپ نے کیا پڑھا ہے کہ وہ حر ہوتا ہے، کس کے بدلے میں؟ قیمت کے بدلے میں۔ لہذا اب ثانی کو بچے کی قیمت بھی دینا پڑے گی، کس کو؟ پہلے کو، کیونکہ وہ پہلے کی کیا بن چکی تھی؟ امہ ولد۔ تو پہلے کی امہ ولد کے ساتھ سے اس کا بچہ پیدا ہوا ہے تو اس کو اس کی قیمت دینا پڑے گی۔ صورت سمجھ میں آگئی۔ اور صاحبین کے نزدیک بھئی مکاتبہ مشترکہ ہی چاہے کیوں نہ ہو، اس میں بھی استیلاق قابل تجزی نہیں، لہذا جب ایک نے دعویٰ کر دیا مکاتبہ مشترکہ کے اندر کہ یہ میری باندھی، یہ میرا بچہ ہے، تو وہ ساری باندھی اس کی کیا بن گئی؟ امہ ولد۔ جب ساری باندھی اس کی امہ ولد بن گئی تو ثانی نے جو وتی کی وہ وتی ملک میں کی یا غیر ملک میں؟ غیر ملک میں، لہذا اس کو کیا دینا پڑے گا؟ اوکر۔ ہاں تو نہیں آئے گی کیونکہ شبہ تو بہرحال تھا، لیکن اوکر اس کو پوری کا دینا پڑے گا۔ اور لیکن یہ ثانی بچہ جو ہے یہ اس ثانی کا شمار نہیں ہوگا۔ کیوں نہیں شمار ہوگا؟ اس لیے کہ یہاں آپ نے ضابطہ پڑھ لیا استیلاد میں تجزی، تو یہ ساری پہلے کی امہ ولد بن چکی ہے، ظاہرن بھی ان کے نزدیک اور باطنن بھی، تو لہذا یہ بچہ ولد المغرور شمار نہیں ہو سکتا۔ صورت سمجھ میں آگئے۔ پھر مولانا ان کے نزدیک بھئی پہلے نے کیا کیا ہے؟ پہلے نے جب وتی کی تھی، کیا کی تھی؟ وتی کی تھی، تو اس وقت باندھی پہلے کی تھی یا ابھی مشترکہ تھی؟ مشترکہ تھی، تو اس نے مشترکہ باندھی سے وتی کی ہے، لہذا اس کو ضمان دینا پڑے گا دوسرے شریک کو۔ کیا ضمان دے گا؟ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ مکاتبہ کی باندھی عام باندھی ہے یا مکاتبہ ہے؟ مکاتبہ۔ تو مکاتبہ آدھی ایک کی آدھی ایک کی نصف قیمت دینی پڑے گی مکاتبہ کی۔ مولانا صورت سمجھ میں آگئی۔ اور امام محمد رحمۃ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ نصف قیمت اور نصف بدل میں سے جو کم ہے وہ اول کو دینا پڑے گا، ثانی کو، ثانی کے حوالے کرنا پڑے گا۔ فَإِن لَّمْ يَتَأَثَّ الثَّانِي وَدَبَّرَهَا فَعَجَزَتْ بَطَلَ تَدْبِيرُهُ۔ اب دوسری صورت ہے مولانا کہ پہلے نے بھائی کیا کیا ہے بھائی، وہی صورت رکھو، ادھر دیکھو بھائی، ایک مکاتبہ مشترکہ ہے، پہلے سے اس نے ایک بچے کو جنم دیا، پہلے نے وتی کی بچہ پیدا ہوا، اور پہلے نے کیا کہا یہ میرا، ثانی نے وتی نہیں کی، ثانی نے اس کو مدبر بنا دیا۔ کیا بنا دیا؟ مدبر بنا دیا۔ اب کیا مسئلہ ہوگا دیکھئے تفصیل بھائی۔ فَإِن لَمْ يَتَأَهَ الثَّانِي، اگر ثانی نے اسے وتی نہیں کی، وَدَبَّرَهَا، اور اس کو کیا بنا دیا؟ مدبر۔ پہلے کا بچہ پیدا ہو چکا ہے اور اس نے دعویٰ کر دیا یہ میرا بچہ ہے، لیکن چونکہ مکاتبہ کونسی ہے؟ مشترکہ ہے، لہذا مکاتبہ مشترکہ میں استیلاد تجزی کو قبول، تجزی کو کیا کر لیتا ہے؟ تقسیم کو قبول کر لیتا ہے، تو نصف امہ ولد ہو چکی ہے پہلے کی، اور ابھی بھی نصف مکاتب ہے، کس کی؟ دوسرے کی۔ اس دوسرے نے اپنے نصف کو کیا بنا دیا؟ مدبر۔ تو کہتے ہیں فَإِلَّمْ يَتَعَثَانِ، ثانی نے بھئی اس پہ وتی نہیں کی، وَدَبَّرَهَا، اور اسے کیا بنا دیا؟ مدبر بنا دیا۔ فَعَجَزَ، پھر وہ باندھی کیا ہوئی؟ عاجز آگئی۔ بَطَلَ تَدْبِيرُهُ، تو اس ثانی کا مدبر بنانا باطل ہو گیا۔ وَهِيَ أُمُّ وَلَدٍ لِلْأَوَّلِ، اور یہ کیا بن گئی؟ پہلے کے لیے امہ ولد بن گئی۔ وَالْوَلَدُ لَهُ، اور بچہ بھی اس پہلے ہی کا ہے۔ وَزَمِنَ لِشَرِيكِهِ نِصْفَ عُقْرِهَا وَنِصْفَ قِيمَتِهَا، اور اول پہلی صورت میں بھی، پہلے مسئلے میں بھی آپ نے مطلب کیا پڑھا تھا؟ اول زامن تھا کتنے کا؟ نصف عقر کا، اور نصف قیمت، یہاں بھی اسی طرح ہے۔ تو زمینہ اول زامین ہو جائے گا ثانی کے لیے، لشریک، اپنے شریک کے لیے، نصف عقرہا، نصف عقر کا اس کے، اور نصف قیمتہا، اور نصف قیمت کا۔
لِأَنَّهُ بُيِّنَ بِالْعِجْزِ، اس لیے کہ عجز کے ذریعے یہ بیان کر دیا گیا کہ اَنَّهُ تَمَلَّكَ نَصِيبَ الشَّرِيكِ، بھئی کہ یہ مالک بن گیا ہے اپنے شریک کے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جب باندی نے عجز کا اظہار کر دیا تو پہلے نے تو بچے کا دعویٰ کر دیا تھا، تو وہ ساری باندی اسی وقت سے کیا ہو چکی، اس کے ہو چکے، وہ مالک بن چکا ہے. اس لئے کہ عجز کے ذریعے یہ بیان کر دیا گیا کہ انہ تملک نصیب شریکی، کہ پہلا جو ہے وہ مالک بن چکا ہے اپنے ساتھی کے حصے کا. وقت الاستیلادی، کس وقت بھئی؟ استیلاد کے وقت سے ہی. فالتدبیر وقع فی غیر ملکی ہی، تو لہٰذا یہ جو پہلے سے وہ مالک بن چکا ہے تو یہ جو ثانی نے اس کو مدبر بنایا، یہ تدبیر اس کی اپنی ملک میں تھی یا غیر ملک کے اندر تھی بھئی؟ غیر ملک میں تدبیر تھی، لہٰذا یہ تدبیر کیا ہو گئی؟ باطل ہو گئی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی بھئی؟ جی نہیں سمجھ میں آ رہی تو دیکھو جی. بخلاف النسب، یہ ایک اشکال کا جواب دینا چاہتے ہیں بھئی. پچھلے مسئلے میں امام صاحب نے کیا ذکر کیا تھا کہ ثانی سے نسب بچے کا ثابت ہو جاتا تھا بھئی. ثانی سے بچے کا نسب کیا ہوتا تھا؟ ثابت ہو جاتا تھا، اور اس کو اس کی قیمت دینا پڑتی تھی. مولانا آپ نے پڑھا یا نہیں پڑھا بھئی؟ تو وہاں نسب تو ثابت ہو جاتا ہے، نسب کو آپ ٹھیک قرار دیتے ہیں، اور ثانی نے جو مدبر بنایا اس کو صحیح قرار. تو کیا وجہ ہے فرق کی؟ کہتے ہیں اس لیے کہ نسب میں، نسب جو ہے دھوکے اور شبے سے بھی ثابت ہو جایا کرتا ہے، لیکن تدبیر دھوکے اور شبے سے ثابت نہیں ہوتی. تو یہ معنی ہے بخلاف النسب، بخلاف نسب کے. یعنی نسب کون سے نسب کی طرف اشارہ ہے؟ جو کس میں تھا؟ صورت اولا میں تھا. وہاں جو نسب تھا اس کے بخلاف، لِأَنَّهُ يَعْتَمِدُ الْغُرُورَ، اس لیے کہ اس کی بنیاد کس پر ہے؟ اعتماد اس کا دھوکے پر ہے، اور دھوکے سے نسب ثابت ہو جاتا ہے. فَإِنْ حَرَّرَهَا أَيِلْ مُكَاتَبَةَ الْمُشْتَرَكَةَ أَحَدُهُمَا غَنِيًّا فَعَجَزَتْ زَمِنَ النِّصْفَ قِيمَتِهَا لِشَرِيكِهِ وَرَجَعَ بِهِ عَلَيْهَا. صورت مسئلہ یہ بھئی، ایک مکاتبہ ہے، دو آدمیوں میں مشترکہ ہے بھئی، نصف ایک کی ہے نصف دوسرے کی ہے، دونوں نے اس کو مکاتبہ بنایا ہوا ہے. ایک نے اپنے حصے کو آزاد کر دیا، کیا کر دیا؟ اور آزاد کرنے والا مالدار بھی ہے، مولانا مالدار بھی ہے. اب بھئی دوسرے کے حصے میں وہ کیا تھی؟ مکاتبہ تھی. پھر باندی نے عجز کا اظہار کر دیا کہ میں کیا ہوئی؟ عاجز، میں بدل کتابت ادا نہیں کر سکتی. تو اس صورت میں اب مالک جو ہے، اس نصف کا جو مالک ہے، اس کو حق ہے کہ وہ کیا کر لے جی، اس ساتھی دوسرا جس نے آزاد کیا تھا بھئی. آدھی باندھی آزاد ہو گئی، آدھی کیا تھی؟ مکاتبہ تھی، لیکن اس نے پھر اپنے عجز کا اظہار کر دیا تو آدھی کیا بن گئی؟ عام باندھی بن گئی. لیکن اس کا اب آدھی آزاد ہے، آدھی باندھی ہے، تو اس ایک کا حصہ بھی، جس کی باندھی ہے اس کا حصہ بھی فاسد ہو گیا. اب یہ اس سے خدمت وغیرہ نہیں لے سکتا، کیونکہ پوری باندھی ہے یا آدھی باندھی ہے وہ. تو اس کا حصہ بھی فاسد ہوا، اور اس کا حصہ کس کی وجہ سے فاسد ہوا ہے؟ اس آزاد کر دینے کی وجہ سے. لہذا یہ اس سے کیا لے لے گا؟ نصف قیمت کا ضمان لے لے گا. سمجھ میں آیا؟ کاف جبکہ وہ مالدار ہو، اور جب وہ نصف قیمت کا ضمان دے دے گا بعد میں، تو باندھی پوری کیا ہو جائے گی؟ آزاد. اب اس نے نصف ضمان دیا ہے آزاد کرنے والے نے، تو یہ اب باندھی پہ رجوع کرے گا کہ تمہیں نصف تو میں نے آزاد کیا تھا، اور نصف کے میں نے پیسے دیئے تمہارے، وہ پیسے کما کر لاؤ اور میرے حوالے کرو بھئی. صورت سمجھ میں آگئی؟ یہ معنی ہے. فَإِنْ حَرَّ رَحَا اَيْلْ مُقَاتَبَةَ الْمُشْتَرْكَةَ، یعنی اگر آزاد کر دیا مقاتبہ مشترکہ کو، احدہما، دونوں میں سے ایک نے، غنیاً، اس حال میں کہ وہ آزاد کرنے والا مالدار ہے، فَعَاجَزَا، پھر وہ باندھی عاجز آگئی، زمین نصف قیمتہا، تو وہ ضامن ہوگا مولانا، یہ آزاد کرنے والا، اس کی نصف قیمت کا، لی شریکی ہی، کس کے لیے؟ اپنے شریک کے لیے. ورجع بھی،
اور یہ جو آزاد کرنے والا ہے جس نے زمان ادا کیا ہے یہ رجوع کرے گا اس نصف قیمت کے ساتھ بھئی علیہا کس پر اس باندی پر اسے کہے گا اب لاؤ مجھے کما کر دو بھئی حاضر عند ابی حنیف حضر رحم اللہ یہ امام صاحب کے نزدیک ہے وعند حمار صاحبین رحمہم اللہ کے نزدیک لا یرجعو یہ ادائیگی کرنے والا باندی پر رجوع نہیں کر سکتا وَحَاذَا مَبْنِيٌ اور اس کی بنا اس بات پر ہے عَلَىٰ أَنَّ السَّاكِتَ اِذَا ذَمَّنَ الْمُعْتِقَ يَرْجِعُ بِهِ عَلَيْهَا عِنْدَ بِحَنِیفَةً اللَّهُ لَا عِنْدَهُمَا بھئی دراصل یہ اختلاف کیوں ہے امام صاحب کے نزدیک باندی پر کیا کرے گا زمان دینے والا باندی پر رجوع کرے گا صاحبین کے نزدیک رجوع دراصل اس بنیاد اسی پر ہے کہ صاحبین کے نزدیک زمان دینے والا باندی پر رجوع کرنے کا حقدار نہیں جبکہ امام صاحب کے نزدیک زمان دینے والا باندی پر رجوع کرنے کا حقدار جب وہ حقدار ہے تو وہ رجوع کرے گا صاحبین کے نزدیک وہ حقدار نہیں تو رجوع بھی نہیں کرے گا وَحَاذَا مَبْنِيٌ عَلَىٰ أَنَّ السَّاكِتَ اور اس یہ اختلاف مبنی ہے اس بات پر کہ اَنَّ السَّاكِتَ کہ خاموش رہنے والا ایک تو ہے آزاد کرنے والا ترا کون ہے ساکت خاموش خاموش جو ہے اِذَا ذَمَّنَ الْمُعْتِقَ جب وہ ضامن بنا دے آزاد کرنے والے کو جب وہ کیا کر دے آزاد کرنے والے کو ضامن بنا دے تو یرجعو بھی علیہا تو وہ آزاد کرنے والا رجوع کرے گا اس زمان کے ساتھ کس پر باندی پر عندہ بھی حنیف امام صاحب کے نزدیک لا عندہما نہ کہ صاحبین کے نزدیک بھئی چلیے مولانا ہذا هو المرام اللہ عالم بحقیقت الکلام